अस्सलाम वालेकुम। सुबह पाकिस्तान की हंसती मुस्कुराती और रोशन सुबह में मैं हूं आपकी मेज़बान माहनूर कुरैशी और मेरे साथ हैं अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर। रिजवान अली अहमद की जानिब से हमारी पूरी ये टीम सुबह पाकिस्तान की जानिब से इस उम्मीद इस दुआ के साथ कि हमारे लिए ये दिन बहुत अच्छा होगा। हम दिन का आगाज़ कर रहे हैं और इसके साथ साथ ये भी हमें यकीन होना चाहिए कि और दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह करे गुजरे हुए वक्त की कोई भी नाकामी कभी पलट कर हमारे सामने ना आए और आने वाला वक्त हम सब के लिए बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारी कामयाबियाँ लेकर आए। जैसे ही जिस तरह से बारिश आ रही है पूरे पाकिस्तान में, महकमे मौसमियात ने इसकी प्रेडिक्शन की थी, लेकिन बाकायदा तौर पर सब लोग इसका मुज़ाहरा देख भी रहे हैं। जिस तरह से जो शदीद रेन फॉल है पाकिस्तान में गुज़िश्ता शब शाम से लेकर आज अर्ली मॉर्निंग तक, जो सुबह तब तक शदीद बारिश हुई इस्लामाबाद में। और जो न सिर्फ इस्लामाबाद, रावलपिंडी, बल्कि पाकिस्तान के बेशतर बालाई इलाकों में, मैदानी इलाकों में ये बारिश हो रही है। और बारिशें बरसाने वाला ये जो सिस्टम है मगरबी हवाओं का, ये दुबई से होता हुआ बलूचिस्तान, कराची और अब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला में दाखिल हो चुका है। बिल्कुल। और जहां रिजवान हम बारिशों के हवाले से बात करते हैं, वहां पे बहुत से इलाकों में अलर्ट भी किया गया है लोगों को, जहां पे लाइटनिंग के खदशात हैं। इसके साथ साथ हम देखते हैं कि बारिशों के नतीजे में होने वाले जो मुख्तलिफ हादसात हैं उनमें अब तक 33 अफराद जाँ बहक हो गए हैं और मुतअद्दिद अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं। तो इसमें एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये बारिशों की जो फोरकास्ट है, ये जो प्रेडिक्शन है, ये कहा जा रहा है कि 31 के बाद एक और स्पेल भी सामने आएगा बारिशों का। और बारिशों के बायस जो तबाही हुई है वो आपकी स्क्रीन पर जो है आप देख भी सकते हैं। और इस हवाले से रिजवान एक डिटेल्ड हमारे पास पैकेज भी है और फहद अजीज़ की ये रिपोर्ट है, तो आइए ये रिपोर्ट देखते हैं। बारिशों का पहला सिलसिला मुल्क में दाखिल हो गया है, जो 22 अप्रैल तक जारी रहेगा। नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के मुताबिक बारिशों का पहला सिलसिला बलूचिस्तान में 19 अप्रैल तक जारी रहेगा, खैबर पख्तूनख्वा में 21 अप्रैल, जबकि आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिशों का सिलसिला 22 अप्रैल तक जारी रहने की पेशन गोई की गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश और बाज मुकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। बारिशों का ये स्पेल जो है ये ऑलमोस्ट इस वीकेंड तक जो है वो जारी रहेगा। ऑन एंड ऑफ रेन के चांसेस हैं, जिसमें बलूचिस्तान और सिंध के जो ज़्यादातर हिस्से हैं उसमें काफ़ी हद तक इसकी शिद्दत जो है वो कम हो जाएगी। लेकिन पंजाब के ज़्यादातर हिस्से, खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर हिस्से और कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में ये वेदर स्पेल जो है मज़ीद 2 रोज़ तक जारी रहने की तवक्को है। एनडीएमए ने आंधी और शदीद बारिशों के नए स्पेल की पेशन गोई की है, जो 25 ता 29 अप्रैल तक जारी रहेगा। बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आजाद कश्मीर के चंद मुकामात पर शदीद बारिश और तेज हवाओं के साथ जालाबारी का सबब बन सकता है। एनडीएमए ने तमाम पीडीएमएस और दीगर इंतजामी इदारों को किसी भी किस्म की हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए अलर्ट रहने की हदायत की है। तर्जमान के मुताबिक काश्तकार गंदम की कटाई के हवाले से मौसम को मद्देनजर रखते हुए मामूलात तश्कील दें और सियाह मुसाफिर पहाड़ी इलाकों में गैर जरूरी सफर से इज्तनाब करें। फहद अजीज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। फहद की रिपोर्ट आपने देखी और इसमें डिटेल से जो आइंदा रोज़ की पेश गोई है उस हवाले से भी आगाह किया गया। लेकिन अब तक जो नुकसान हो चुका है, ख़ासतौर पर अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो वहाँ पर जैसे मानूर ने बताया कि 33 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि मजमूई तौर पर 1900 से ज़रा मकानात हैं जो मुकम्मल तौर पर मुनहदम हुए हैं या फिर जिनको जुज़वी नुकसान पहुँचा है। PDM की जानिब से इब्तदाई सामान फ्राहम किया गया है उन लोगों को जहाँ पर ये बारिशें ज़्यादा हो रही हैं। और सबसे अहम चीज़ यह है कि बहुत सारे लोग ट्रैवल करते हैं और उसमें नॉर्दर्न एरियाज़ में लैंड स्लाइडिंग का खदशा बहुत ज़्यादा रहता है। फिर जो बरसाती नाले हैं, नदी नाले हैं, वहाँ पर तुग़यानी भी हो जाती है और तुग़यानी की वजह से सैलाबी सूरत हाल बनती है, जिसकी वजह से नुकसान पहुँचता है, फसलों को नुकसान पहुँच रहा है, इसके साथ साथ लोगों की इमलाक को नुकसान पहुँच रहा है, माल मवेशी मुतासर हो रहे हैं। तो इन तमाम सूरत हाल में हम जहाँ इस बारिश के मौसम को देख रहे हैं, ऑब्जर्व करें, तो वहीं पर हमें ये दुआ भी करनी चाहिए कि ये बाइस रहमत ही रहे, हमारे लिए बाइस ज़हमत ना बने। बिल्कुल। इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से इकदाम किए जा रहे हैं। वो लोग जिनके घर तबाह हुए हैं या और मसाइल का शिकार हुए हैं, रिहैबिलिटेशन प्रोवाइड की जा रही है, उनको खास तौर पे सामान जो रूटीन का हमारा है वो भी प्रोवाइड किया जा रहा है। फिर खास तौर पे रिजवान जहाँ पे बहुत ज़्यादा अलर्ट है, फ्लड अलर्ट है, वहाँ से उनकी इवैक्यूएशन, उनकी मूवमेंट का भी काम किया जा रहा है।
اینڈ اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت خاص چیز، آپ تمام لوگوں کے میسیجز جو موبائل میسیجز ہیں وہاں پہ آپ کو اس چیز کے لیے انٹیمیٹ کیا جا رہا ہے کہ بارشوں کا سلسلہ زیادہ ہو سکتا ہے، کس دن زیادہ بارش کی پریڈکشن ہے، تو آپ نے احتیاط کرنی ہے. اور خاص طور پہ اگر آپ کی موومنٹ ہوتی ہے ٹورڈز دا نارتھرن ایریاز، ان جگہوں پہ جہاں پہ لینڈ سلائڈنگ ہے، تو لازمی پہلے وہاں کی ویدر کنڈیشنز، پہلے وہاں کی سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کی جو میئرز ہیں وہ مد نظر رکھیں، پھر جائیں تاکہ کسی بھی حادثے کا آپ شکار نہ ہوں. کیونکہ رضوان یہ صرف بارشیں پاکستان میں نہیں ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں یو اے ای میں جو تباہ کاریاں کی ہیں بارش نے، اس کے ساتھ ساتھ بارش کے ساتھ جس طرح ہم روٹین میں بات کرتے ہیں کہ ہر چیز ہماری ریلیٹڈ ہوتی ہے، تو بارش کے متاثر ساتھ ہوتی ہے، متاثر بھی ہو رہی روٹین ہوتی متاثر ہو جاتی ہے، ہے اور ہر ہماری. چیز کا پلان بارش کے اکارڈنگلی ہوتا ہے. اور پھر جب میچ کی بات ہو تو کچھ چیزیں جو انڈور تو ہو ہی نہیں سکتی. اور اگر بات کی جائے پاکستان ورسز نیوزی لینڈ T20 سیریز کا جو آغاز کیا گیا کل، وہ کل ہی بارش کی وجہ سے جو ہے وہ روک دیا پہلا گیا میچ جو ہے جی. وہی متاثر ہوا، اور پہلے میچ کا ٹاس ہوا، لیکن اس کے بعد بارش کی وجہ سے ڈیلے ہوتے ہوتے 10:10 پر جب آغاز ہوا تو صرف تب 2 گیندوں کا کھیل ممکن ہو سکا، اور وہ بھی ایک گیند پر لیگ بائی کے 2 رنز بنے، اور اگلی گیند پر شاہین شاہ آفریدی نے رابنسن کو آؤٹ کر دیا، اور شاہین شاہ آفریدی نے اپنا جو سٹائل تھا اس کو برقرار رکھا، اور پہلے ہی اوور میں اپ فرنٹ ان سوئنگنگ ڈیلیوری کے ذریعے وکٹ حاصل کی. کل کا اسکواڈ بڑا زبردست تھا مانور. اس میں دیکھیں تو عامر کی واپسی ہوئی ریٹائرمنٹ کے بعد، ان کو پہلے میچ میں کل شامل کیا گیا، پلینگ 11 میں شامل کیا گیا. پھر جو آرڈر ہم نے دیکھنا تھا، نیا آرڈر جس میں ٹاپ آرڈر کیسے کھیلتا ہے، سائم ایوب کے انکلوژن کے بعد پھر عرفان نیازی کو ٹیم میں شامل کیا گیا تھا. اس کے علاوہ اب نیوزی لینڈ کے پلیئرز کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ 10 پلیئرز ایسے ہیں جو ٹیم میں شامل ہوئے ہیں. تو کیوں نہ ہم ایکسپرٹ سے بات کریں کہ ہماری اس ٹیم کی پرفارمنس، جس میں نیوزی لینڈ ہمارے مد مقابلے اور 10 نئے پلیئرز شامل کیے گئے ہیں، اس میں ان کیپڈ پلیئرز ہیں، پھر ہمارے کچھ پلیئرز واپس آئے ہیں. تو اس وقت کمبینیشن کیسا ہے، مقابلہ کیسا ہے، تو ملک خرم شہزاد اوان صاحب نے جوائن کیا ہے. بالکل، ہمیشہ کی طرح ہم کرکٹ پر آپ سے جانیں گے آپ کی رائے، بیکاز ابھی تو ہم نے دیکھا جو کل کا میچ بارش کی وجہ سے اوبیسلی روکا گیا. اب بارش ایک ایسی چیز ہے جس کو اب انکنٹرولیبل ہے. پریڈکشن تھی، پھر جس طرح ہم بات کر رہے تھے کہ ہیوی رین فال کی تو اوبیسلی نہیں تھی. اب ایسے میں اگر ہم جنرلی بات کریں اس میچ کی، کتنی امپورٹنٹ ہے اس طرح کی سیریز بیفور دا ورلڈ کپ فار پاکستان؟ نہیں بالکل جی، آپ نے صحیح کہا، بہت زیادہ امپورٹنٹ سیریز ہے بیفور ورلڈ کپ. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو سیریز ہے یہ ری شیڈول ہوئی ہے، اور پہلے آپ کو پتہ ہے نیوزی لینڈ ٹیم یہاں سے چلی گئی تھی تو پھر ری شیڈول ہوئی تھی. اس کے اندر تھوڑا سا انفارچونیٹ رہا کہ جو 9 ٹاپ پلیئرز جو ہیں وہ آئی پی ایل میں بزی ہیں، تو وہ یہاں پہ آ نہیں سکے، جس میں انکلوڈنگ ولیمسن بھی ہیں، رویندر رچرڈا بھی ہیں. بہرحال ابھی جو کیپٹن آئے ہیں انہوں نے اس دن پریس کانفرنس بھی کی، حالانکہ اس کے اندر ان کیپ پلیئر ہیں، 10 پلیئرز ہیں. انہوں نے کہا کہ T20 کے ایکسپیرینس پلیئر ہیں اور وہاں ڈومیسٹک میں پرفارم کر کے آئے ہیں. پاکستانی ٹیم کے اندر بھی اچھا کمبینیشن بنا ہے، اور بابر اعظم نے کلیئرلی کہہ دیا تھا ڈے بیفور یسٹرڈے جو انہوں نے پریس ٹاک کی تھی کہ ہم اس کے اندر ڈفرینٹ کمبینیشن اپلائی کریں گے. اور آپ نے صحیح کہا کہ امپورٹنٹ بھی، اور بیفور ورلڈ کپ جو ہے پاکستان کے اندر یہ سیریز جو ہے اسپیشلی اگینسٹ نیوزی لینڈ جو ہے پاکستان کے اندر ایک ڈفرینٹ کمبینیشن اپلائی کرنا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ کافی سارے پلیئرز جو ہیں آپ کے اوپننگ سلاٹ کے پلیئرس ہیں جس کے اندر آپ نے کمبینیشن اپلائی کرنا ہے. سائم ایوب اور بابر اعظم نے ریسنٹلی جس طرح سے PSL میں پرفارم کیا ہے، پھر آپ کو پتہ ہے کہ عثمان خان کو کل انہوں نے ڈیبیو کیپ دی ہے. پھر آپ کے عرفان نیازی ڈومیسٹک اور PSL میں پرفارم کر کے آئے ہیں، کافی عرصے سے ڈومیسٹک میں پرفارم کر رہے تھے. پھر ابرار جو ہیں، پھر آپ کو پتہ ہے کہ ایک عرصے دراز کے بعد جو ہے محمد عامر کی جو ہے واپسی ہوئی ہے. محمد عامر کافی سوٹیبل ہیں T20 کرکٹ کے حوالے سے. آپ کو پتہ ہے کہ دنیا کی ساری لیگز بھی کھیلتے ہیں، اسپیشلی CPL وغیرہ میں کافی انہوں نے پرفارم کیا ہے. پھر آپ کو پتہ ہے کہ ورلڈ کپ جو ہے آپ کا سارا USA اور کیریبین میں وہاں جا کے ویسٹ انڈیز میں ہونا ہے، وہاں کے لیے کافی سوٹیبل ہیں. اور پاکستانی ٹیم کے اندر جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ اماد وسیم بھی جو ہیں وہ اسکواڈ میں واپس آئے ہیں. تھوڑا سا انفارچونیٹ لگا کہ کل وہ نہیں رہے، ادروائز ہیز آٹومیٹکلی چوائس، اور پاکستان نے اس کے اندر ڈفرینٹ کمبینیشن اپلائی کرنے. پاکستان کے لیے آپشنز تو موجود ہیں، اور ہم اپنے ہوم گراؤنڈ پر بہت کم کرکٹ کھیلی ان پلیئرز نے، لیکن جتنے کرکٹ کھیلی اس میں ڈومیننس بھی رہی ہے ہماری، چاہے وہ ٹیسٹ ہو، ODI ہو یا T20 ہو. ورلڈ کپ ہو رہا ہے ویسٹ انڈیز اور امریکہ میں، ان کنڈیشنز کو مد نظر رکھتے ہوئے سمجھتے ہیں یہ 5 میچز کی جو سیریز ہے جس میں سے ایک میچ تو چلا گیا ہے لیکن باقی 4 میچز ہمارے لیے ہیلپ فل ہوں گے، یا ہمیں وہاں پر بھی تیاری کے لیے کچھ نہ کچھ پلان کرنا ہوگا؟ نہیں بالکل کافی ہیلپ فل ہوں گے. آپ کو پتہ ہے کہ T20 اور T20 کا ورلڈ کپ بھی ہے جون میں جا کے. پھر دوسرا یہ کہ اس کے پاکستان نے آئرلینڈ اور انگلینڈ کا بھی وزٹ کرنا ہے. پھر اس کے اندر آپ کو صحیح پکچر کلیئر ہوگی، کیونکہ پاکستان میں اسپیشلی یہاں کی کنڈیشن کے حوالے سے کافی زیادہ آپ کو پتہ ہے کہ پلیئرس کی اویئرنیس ہے. ریسنٹلی PSL بھی کھیلے ہیں، ڈومیسٹک بھی کھیلے ہیں، کافی پرفارم کیا ہے. اسپیشلی راولپنڈی کے حوالے سے جیسے ابھی میں آپ سے آف ایئر بھی بات کر رہا تھا کہ جس طرح سے کل آپ نے دیکھا، حالانکہ بارش بھی ہو رہی تھی، کراؤڈ اپنی جگہ وہیں پر انٹیکٹ تھا. حالانکہ وہاں پہ آپ نے دیکھا کوئی شیڈس وغیرہ بھی نہیں تھے، بہرحال وہ اپنی جگہ پہ موجود رہے. اور کافی زیادہ اسپیکٹیٹرس یہاں پہ آتے ہیں راولپنڈی کے اندر. پھر اس کے بعد آپ کے دوسرے نمبر پہ لاہور وغیرہ میں آتے ہیں.
اور دوسرا آپ نے جیسے کہا کہ ورلڈ کپ کے حوالے سے ظاہر سی بات ہے ورلڈ کپ کی پریپریشن کے حوالے سے ایک آپ اچھا کمبینیشن بنا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ریسنٹلی جس طرح سے عثمان خان نے بھی PSL میں پرفارم کیا، پھر انہوں نے ایک سیکریفائس بھی کیا، انہوں نے UAE کو وہاں سے چھوڑا، ان کو وہاں کے لیگل نوٹس بھی ہوئے ہیں، وہاں پہ بین بھی ہوئے، پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، اور PSL میں جس طرح سے انہوں نے 2 سینچریاں بھی کی اور ایک انہوں نے 96 بھی کیا، اور ان T20 بیک ٹو بیک سینچریاں کرنا اٹس اے ہیوج مائل اسٹون، لیکن ان کے لیے بھی ایک ٹیسٹنگ ٹاسک ہے۔ پھر آپ کا بابر اعظم آپ کو پتہ ہے کہ واپس ری پوائنٹ ہوئے ہیں، اور جس طرح سے ان کو ہٹایا گیا تھا، پھر جس طرح پہ ابھی آئے ہیں ٹیم کے اندر کافی انہوں نے کم بیک کی ہے، اور ریسنٹلی PSL کے اندر اسپیشلی پشاور زلمی کی جس طرح سے انہوں نے کیپٹنشپ کی اور ڈفرینٹ کپتان کے روپ میں نظر آئے ہیں، کافی ایگریسو کپتان نظر آئے ہیں، اور پاکستان کا اچھا کمبینیشن ہے۔ شاداب کی بھی جو ہے فارم ریگین ہوئی ہے، آپ کے پاس اسکواڈ کے اندر جو ہے کافی اچھے پلیئرس ہیں۔ پھر دیکھیں سب سے پاکستان کے لیے خوشائن بات یہ ہے کہ نسیم شاہ کی آپ کی واپسی ہوئی ہے۔ بالکل صحیح۔ اچھا خرم، اگر ہم بات کریں اپنے کھلاڑیوں کی، ہم دیکھ رہے ہیں کہ نیوزی لینڈ کی جانب سے بھی نئے پلیئرز ہیں، پاکستان کی جانب سے بھی کچھ لوگوں نے ڈیبیو کیا ہے، تو اب ایسے میں یہ جو لیگز ہوتے ہیں یہ بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہے ہوتے ہیں، تو لیگز کی پرفارمنس اور پھر انٹرنیشنل لیول پہ پرفارم کرنا، کیونکہ اپنے اوپوننٹ کی اسٹریٹجیز سمجھنا، ان کے ہوم گراؤنڈ کو سمجھنا، اور کیونکہ ہوم گراؤنڈ کے ایڈوانٹیج تو ہوتا ہے، اب اس میں ڈفرینس کے لیے کتنا ضروری ہے کام کرنا، اب ہم نے ڈیٹا انالسٹ بھی ہائر کیے، تو یہ کتنا ضروری ہے جاننا، ریسرچ کرنا، اور اس پہ کیا پریکٹس اوبیسلی میٹر تو کرتی ہے، لیکن ڈفرینس بھی تو ہے نا اسٹریٹجی سمجھنے کے لیے، اس پہ کام کرنا کتنا ضروری ہے؟ نہیں بالکل آپ نے صحیح کہا، دیکھیں ٹیم کے ساتھ ویڈیو انالیسز ہوتے ہیں، ہر ٹیم کے ساتھ ہوتے ہیں، ہر اسکواڈ کے ساتھ ہوتے ہیں، پاکستان کے ساتھ بھی ہیں، دوسری ٹیم کے ساتھ بھی ہیں، پھر ریسنٹلی جس طرح لیگز وغیرہ ہوتی ہیں اس کے اندر بھی ہوتے ہیں، ویڈیو انالیسز ہوتے ہیں، دوسری ٹیم کی اپنا ویکنیس اور اسٹرینتھ کے اوپر کام کرتے ہیں، پھر ان کے جو بھی ٹیکنیکل ایررز ہیں وہ ان پہ بتاتے ہیں۔ پھر دیکھیں دنیا کے اندر ڈفرینٹ سافٹ ویئرس پہ یہ ویڈیو انالیسز کام کر رہے ہوتے ہیں، کینوویا ہو گیا، ڈاٹ فش ہو گیا، اپنا سلیکون ہو گیا، پھر آپ اس کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ آپ ویژولس میں بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو بتاتے ہیں ویگن ویل کے، پھر آپ کی پچ میپ ہوتی ہے کہاں آپ نے بال کو پچ کیا، پھر آپ کے اوپوننٹ جو ہیں وہ کس طرح سے بالنگ کر رہے ہیں، ان کا کیا ویک پوائنٹ ہے، اب تو کہاں آپ پلیئرز نے کا بال جو کرنی ہے۔ بالرز ہیں ان کے بایو میکینکس آ جاتے ہیں، جی جو بالکل ایسے ہی۔ بیٹرز ہیں ان کے دیکھیں بایو ماڈرن ڈے میکینکس آ جاتے کرکٹ ہیں۔ کے اندر پوری بایو میکینکس انوالو ہے، آپ کی دیکھیں آپ کا ایجلٹی ہو گئی، اسپیڈس ہو گئی، ویلوسٹی ہو گئی، سارا آپ کے اندر اس کے ایون اندر کہ اب تو بالز آ کا جو جاتا ہے۔ اسپنرز ہیں ان کے روٹیشن پر منٹ جو ہے وہ بھی کاؤنٹ کی جاتی ہیں۔ چقرب جو بات مہنور کر رہی تھی کہ لیگ میں پرفارمرز کو ہم ایک دم پرفارم کرتے ہیں 1 یا 2 لیگز میں اور ان کو ہم انٹرنیشنل ٹیم میں شامل کر لیتے ہیں، پاکستان میں بھی، ماضی میں بھی ہم نے دیکھا، اور دنیا بھر میں یہ شاید ایک روٹین ہے کہ اگر پرفارمر ہے، ٹاپ پرفارمر ہے، تو اس کو موقع دیا جاتا ہے، چاہے وہ بگ بیش میں پرفارم کرے یا پھر وہ ویٹیلٹی بلاسٹ پہ پرفارم کرے۔ ہمارے ہاں اگر پرفارم کیا پلیئر نے اس میں لیگ میں اور وہ انٹرنیشنل سٹیج پر پرفارم نہیں کر سکا، تو 2 یا 3 میچز کے بعد یا تو وہ بینچ پہ بیٹھا رہتا ہے یا پھر اس کا کریئر مکمل نظر انداز ہو جاتا ہے۔ تو یہ کتنا ضروری ہے کہ تھوڑا سا پرولونگ کر لیا جائے اس چیز کو، ڈومیسٹک جو پلیئر پرفارمرز ہیں ان کو شامل کیا جائے، ان کو پرائرٹی دی جائے، بجائے اس کے کہ جو لیگز پرفارمرز ہیں۔ دیکھیں وہ کہتے ہیں نا کہ کوالٹی اسپیک اٹ سیلف، جیسے بھی میں نے آپ سے بات کر رہا تھا عرفان خان نیازی کی، جس طرح سے انہوں نے پرفارم کیا، انہوں نے ڈومیسٹک کے اندر بھی پرفارم کیا، پھر PSL کے بھی پرفارم کر کے آئے، پھر ابرار جو ہیں تھرو آؤٹ جو ہے پرفارم کرتے ہوئے آ رہے ہیں، پھر آپ کے عثمان خان جو ہے وہ بیک ٹو بیک پرفارمنس دیتے ہوئے آ رہے ہیں، دیکھیں لیگز کے اندر بھی دی ہیں، پھر انہوں نے دوسرے ایبراڈ میں جو بھی وہاں پہ لیگس وغیرہ کھیلی ہیں، اور دیکھیں پاکستان کے اندر ڈومیسٹک اسٹرکچر میں کافی سارے پرفارمرس ہیں جو اوپر آئے ہیں، اور آپ نے صحیح کہا، دیکھیں دنیا میں جتنی بھی لیگس ہو رہی ہیں IPL کے اندر آپ دیکھ لیں، وہاں جو ٹاپ پرفارمرس ہیں وہ آ کے انڈیا کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور پاکستان کے اندر بھی کافی سارے جو ہیں تھرو آؤٹ سیزن 1 سے دیکھیں ہر سال جو ہے آپ کو 1-2 اچھے جو پلیئرس ہیں پراسپیکٹ جو ہیں وہ آپ کو نظر آتے ہیں۔ صحیح۔ اچھا خرم، اگر اب ہم دیکھیں پاکستان کی سچویشن جو پچھلے سال بھی پرفارمنس رہی، اور بیچ میں ایسا بھی ہوا کہ بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا، پھر ہم نے دیکھا کہ ٹیم کے انٹرنل بھی کچھ ایسی چیزیں تھیں، سوشل میڈیا پر اسکرین شاٹس آ رہے ہیں، اب یہ بڑی ڈسٹربنگ سچویشن ہوتی ہے ڈیورنگ دا میچ اگر آپ اپنی ٹیم کو بیک لیش کر رہے ہو، اب ایسے میں کیا اسٹریٹجیز ہونی چاہیے خاص طور پہ اب جب پاکستان ہوم گراؤنڈ کا ایڈوانٹیج بھی لے سکتا ہے، یا اس کو اگریسو کھیلنا چاہیے، تھوڑا ڈیفینسو اس پہ جانا چاہیے، یا اب دیکھا جائے تو اوور آل کرکٹ ڈیولپمنٹ کے لیے، کرکٹ ڈپلومیسی کے لیے کیا کرنا چاہیے پاکستان میں؟ دیکھیں ماڈرن ڈے کرکٹ میں آپ کو پتہ ہے کہ کافی ایگریسو کرکٹ ہو گئی آفٹر دی انڈکشن آف T20 اور T10 جو ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ سے T20 کے اندر ڈومینیٹ کیا ہے، سنس 2007 پاکستان نے فائنل بھی کھیلا، 2009 میں پاکستان چیمپئن بھی رہا، لاسٹ ایئر بھی پاکستان نے فائنل کے کوالیفائی کیا، انفارچونیٹ پاکستان جو ہے وہ فنش نہیں کر پایا، فائنل ہار گیا۔ اور دوسرا یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ بیک ٹو بیک پاکستان نے T20 میں سب سے زیادہ کنزیکٹیو ونز بھی پاکستان کی رہی ہیں، اور دوسرا آپ نے جیسے کرکٹ ڈپلومیسی کے حوالے سے بات کی ہے، تو کل آپ کو پتہ ہے کہ روہت شرما نے ایک بہت اچھا بیان بھی دیا ہے اس
اسپیشلی پاکستان انڈیا کے حوالے سے بہت شاندار. کہ پاکستان اور انڈیا کے میچز بھی ہونے چاہیے. آپ کو پتہ ہے کہ ہائی وولٹیج میچز ہوتے ہیں, اسپیشلی دیکھیں پاکستان اور انڈیا کے ٹیسٹ کرکٹ بھی ہونے چاہیے, اور آپ کو پتہ ہے کہ کافی زیادہ اسپیکٹرز ہیں باضابطہ آتے ہیں. سیریز کرانے جی کا ہے. بالکل ایسے ہی, اور جس طرح سے بھی آپ کو پتہ ہے کہ یو ایس اے کے اندر ورلڈ کپ ہو رہا ہے, پاکستان انڈیا کے لیے ہائی وولٹیج میچز ہیں, ایک ایک ٹکٹ کی 10-10 ہزار آپ کے وہاں پہ ویٹنگ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اور اس سے خاص طور پر اگر بھارتی حکومت کی جو انوالومنٹ ہوتی ہے اور سپورٹس ڈپلومیسی کی بات کی جاتی ہے تو بہت سارے فیکٹرز ہیں جو شامل ہو جاتے ہیں. تو نیوٹرل وینیو پر بھی پاکستان متعدد بار کہہ چکا ہے اگر آپ کھیلنا چاہیں تو ہم کھیلنے کے لیے تیار ہیں, ہمیں تو کوئی پرابلم نہیں, لیکن انہیں کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے. نہیں تو ایون ویزاز دے دیں. چیمپئنز ٹرافی 2017 کے بعد سے کچھ مسائل بڑھ جاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جو ہماری 10 وکٹوں سے کامیابی تھی. جب خرم ہم اگر اپنے ٹاپ آرڈر کی بات کریں پاکستان کا, اب جو پرفارمرز ہیں پی ایس ایل کے پرفارمرز ہو یا انٹرنیشنل جو لیگز ہو رہی ہیں ان کے پرفارمرز ہوں, سائم ایوب ہو گئے, عثمان خان ہیں, اس سے قبل ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا ایک پلیئر ہے جو بڑا شاندار پرفارم کرتا آ رہا ہے اور تمام سٹیجز پر انہوں نے پرفارم کیا ہے, پہلے کھیلتے ہوئے بعد میں کھیلتے ہوئے بھی, رضوان اور بابر اوپننگ پہ. اس کے بعد ون ڈاؤن اور نمبر 4 پر جو پلیئرز ہیں وہ بھی بہت اچھے پرفارمرز ہیں. فخر زمان کی بات کر رہے ہیں یا پھر افتخار کی بات کر رہے ہیں, تو ہمارے پاس موجود ہیں. اب ایسے میں ان پلیئرز کی انڈکشن روٹیشن پالیسی کے تحت ہوگی, کیونکہ روٹیشن پالیسی میں پلیئرز کو خدشہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم باہر ہو گئے, بینچ ہو گئے, تو واپسی مشکل ہو جائے گی. نہیں, میں نے بھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے بھی کہا کہ بابر اعظم نے ڈے بیفور یسٹرڈے جو میڈیا ٹاک کی اس کے اندر انہوں نے کلیئر بتایا کہ اس کے اندر ڈفرینٹ کمبینیشنس کو اپلائی کریں گے. لیکن نو ڈاؤٹ کہ ریسنٹلی پی ایس ایل میں پاکستان کے لیے پشاور زلمی کی طرف سے بہت اچھا کمبینیشن رہا, اسپیشلی بابر اور سائم کا. لیکن لیفٹ رائٹ کا جو کمبینیشن ہوتا ہے وہ ایک اچھا بھی ہوتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ بالرس کی نا لائن و لینتھ کافی ڈسٹرب ہوتی ہے, اور دوسرا اس چیز میں دیکھیں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ باقی کافی اچھا پاسٹ میں کمبینیشن رہا ہے آپ کا رضوان کا اور بابر کا. ایز اے اوپنر جو ہے کافی پرفارم کیا ہے, کافی زیادہ اس چیز پہ بھی دیکھیں ڈیبیٹ بھی ہوئی ہے. پھر ریسنٹلی جس طرح سے لیگس کے اندر دیکھیں پاکستان کی جتنے بھی پلیئرس آئے ہیں یہ سارے لیگس کے اندر ڈفرینٹ ٹیمس کے ساتھ کھیلتے ہیں, یہ ٹاپ آرڈر کے اوپنرس ہیں, اور انہوں نے اپنے لیگس کی طرف سے اپنی ٹیمس کی طرف سے پرفارم کیا ہے. اور دیکھیں مڈل آرڈر میں پاکستان کا کافی اسٹرانگ ہے, افتخار ہیں اسپیشلی جس طرح سے وہ بیٹنگ کرتے ہیں. دیکھیں پھر لوور آرڈر میں آپ کے عماد ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ گڈ فنشر ہیں, پھر آپ کے شاداب ہیں, انہوں نے کافی فارم کو ریگین کیا ہے. وہ تو آپ کو پتہ ہے ٹاپ آرڈر میں بھی کھیل سکتے ہیں, نیچے بھی کھیل سکتے ہیں. پاکستان کی اگر دیکھی جائے تو بینچ اسٹرینتھ جو ہے نیچے بیٹنگ تو 9ویں 10ویں تک ہے. اچھا خرم, بہت سارے پلیئرز ایسے ہیں نہ صرف پاکستان میں بلکہ انٹرنیشنلی بھی لیگز میں بہت اچھا کھیلتے ہیں, بہت اگریسو اسٹرائک ریٹ ہوتا ہے. اگر بالرز تو بہت اچھی پرفارمنس ہے, آل راؤنڈر ہیں تو وہ وہاں پر بھی بہت اچھی پرفارمنس ہے. لیکن جیسے ہی وہ اپنی ٹیم میں نیشنل لیول پر پرفارم کرنے کی باری آتی ہے تو وہ اس طرح سے کنسسٹنٹ نہیں رہتے. اب نیوزی لینڈ کی بات کر لیں, آسٹریلیا کے پلیئرز کی بات کریں, انگلینڈ کے, پاکستان, اب بھارت تو باقی لیگز کھیلے نہیں دیتا اپنے پلیئرز کو. ہمارے پلیئرز کے ساتھ بھی کچھ پلیئرز کے ساتھ یہ پرابلم رہا ہے کہ وہ لیگز میں اچھے ہیں. اب اس کمی کو کیسے دور کیا جائے, اس میں کیسے فرق کیا جائے کہ کیونکہ ڈیٹا تو موجود ہے اور ڈیٹا لیگز کا ہی ہے, اسی بیس پر پلیئر انٹرنیشنل میں آئے گا, تو اس کے بھی فیکٹس ہیں کہ میں اچھا پرفارمر ہوں, مجھے موقع دیا جائے. دیکھیں یہ آپ کی کنڈیشنز پہ ویری کرتا ہے. آپ دیکھیں سب کانٹیننٹ میں کھیلتے ہیں تو یہاں کی ڈفرینٹ کنڈیشنز ہوتی ہیں, اسپیشلی جس طرح سے میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ راول پنڈی کی جو ہے ٹوٹلی یہاں پہ ڈفرینٹ, آپ کو پتہ ہے یہاں ہائی اسکورنگ میچز ہوتے ہیں. آپ نے پی ایس ایل میں بھی دیکھا اور پاس میں بھی دیکھا ہے, یہاں پہ کافی ہائی اسکورنگ میچ ہوتے ہیں. بہت کراؤڈ آپ کو پتہ ہے کہ T20 میں زیادہ انٹرٹیننگ کرکٹ دیکھتے ہیں, اور لیگس کے اندر کافی زیادہ پرفارمنس رہی ہے. جس طرح سے دیکھیں اعظم خان کی وہاں پہ پرفارمنس رہی ہے, سی پی ایل میں ہمیشہ سے انہوں نے جا کے پرفارم کیا ہے, بال بھی ان کے نیچے آتی ہے. پھر عماد نے کافی وہاں پہ پرفارم کیا. پھر دیکھیں اسی طرح اعظم خان کو آپ کو پتہ ہے کہ نیوزی لینڈ میں چانس ملا, وہاں کی باؤنسی ٹریک تھے تو وہاں پہ اس طرح سے پرفارم نہیں کر پائے. پھر انہوں نے بھی اپنی فارم کو ریگین کیا. پھر پاکستان میں جیسے پی ایس ایل ہوا اس میں آپ نے ایک ایکسٹراڈنری ان کی اننگس بھی دیکھی جو انہوں نے راولپنڈی کے اندر کھیلی. تو یہ تھوڑا سا ڈفرینس جو ہے وہ کنڈیشن کے اوپر بھی ویری کرتا ہے. صحیح ہو گیا. اچھا خرم, اب ایٹ دا اینڈ اگر دیکھا جائے, اب ویدر کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ کنڈیشن بہت زیادہ اب تو پریڈکٹڈ بھی ہے, سو اس پہ بھی ہم جو ہے آپ سے جاننا چاہیں گے. ایٹ دا اینڈ چھوٹا سا آپ کا کامنٹ چاہیے کہ اب کی جو سچویشن ہے اس میں اسپیکٹیٹرز آپ نے دیکھا کہ کل بھی جس طرح بیٹھے رہے اور ویدر کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے, تو اب ایسے میں کیا پاکستان, کیونکہ بیچ میں جب گیپ آ جاتا ہے تو تھوڑا سا پھر آپ کی پریکٹس سے morale تھوڑا ڈاؤن بھی ہو جاتا ہے, تو اس پہ کیا کہیں گے؟ نہیں دیکھیں ویدر کا میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی آف ایئر بھی میں آپ سے بات کر رہا تھا کہ پوری دنیا میں دیکھیں گلوبل وارمنگ ہوئی ہے. جس طرح سے مڈل ایسٹ میں دیکھیں, یو ای میں جس طرح سے 75 سال ریکارڈ ٹوٹ گیا. دو چیزیں ہوتی ہیں دیکھیں, ایک ہوتی ہے کنٹرولبل, ایک ہوتی ہے انکنٹرولبل. یہ چیز انکنٹرولبل ہے, یہ دیکھیں یہ قدرت کا نظام ہے, یہ اللہ کے اختیار میں. سم ٹائم ایسے ہوتا ہے کہ آپ کو پریڈکشن ہوتی ہے بارش کی کہ آپ ہیوی رین ہے, اس دن رین نہیں ہوتی, جس دن نہیں ہونی ہوتی اس دن آپ کو پتہ ہے کہ اس دن بارش بھی ہو جاتی ہے. اور اسپیکٹیٹرز جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں کافی زیادہ اسپورٹس لور ہیں, کرکٹ لور ہیں, اور جیم پیک کراؤڈ ہوتا ہے, خاص کر پنڈی میں جس طرح سے کل دیکھا ہے کافی انتھیوزیاسٹک کراؤڈ ہے. اور
तो हम स्पेक्टेटर से ज़्यादा मायूसी प्लेयर्स को होती है जो कि तैयारी करके आए होते हैं ग्राउंड में और मुकाबले की उम्मीद की होती है। बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स जिनको पहली दफ़ा मौका मिल रहा होता है, जिन्हें परफॉर्म करना होता है और वो रन्स बनाना चाहते हैं, विकेट्स लेना चाहते हैं, फील्ड में अच्छा परफॉर्म करना चाहते हैं। और हम देखते हैं इससे कबल भी बहुत सारे ममालिक ऐसे जहाँ पर बहुत सारे टेस्ट मैचेस, वनडेज और T20s जो हैं वो बारिश की वजह से मुतासर होते रहे हैं। रावलपिंडी में मैचेस मुतासर हुए PSL के भी, लेकिन UAE में बारिशें हो रही हैं, तो इसका मतलब है कि वाक़तन ये फैक्टर, जो वेदर फैक्टर है, ये इन्वॉल्व है। बहुत शुक्रिया खुर्रम शहजाद रवान साहब, आप स्टूडियोज़ में मौजूद रहे और पाकिस्तान न्यूजीलैंड सीरीज़ के हवाले से आप अपनी राय का इजहार कर रहे थे। हमें तैयारी करनी है तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें मानूस जो रह जाती हैं, पूछनी होती हैं, लेकिन वक्त की कमी की वजह से हम बातें बहुत है क्रिकेट के बारे में, अब कोई भी खेल हो तो। लेकिन हमने आगे भी प्रोग्राम का सिलसिला बढ़ाना है। आई थिंक वी हैव अ ब्रेक। जी, ब्रेक लेंगे। ब्रेक की जाने बढ़ते हैं और उसके बाद बात करेंगे कुछ आपकी सेहत के हवाले से। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक बैनुल-अक़वामी सतह पर तस्लीम शुदा तनाज़ा है। अक़वाम मुत्तहिदा ने अपनी करारदादों में कश्मीरी अवाम से हक़ खुद इरादियत का वादा किया है। मसला कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के एजेंडे पर सबसे पुराने हल तलब तनाज़ात में से एक है। मसला कश्मीर का हतमी हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों पर अमल दरामद में ही मुज़मिर है। इस दरीना तनाज़े के हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा को अपनी जिम्मेदारी पूरी करनी चाहिए। कुरानी आयात और अहादीसे नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम हम सब पर फर्ज है। ताज़ीरात पाकिस्तान के सेक्शन 295B के तहत कुरान पाक की तौहीन काबिल सजा जुर्म है, जिस पर उम्र कैद की सजा हो सकती है। इसको गंदगी या रद्दी में ना फेंका जाए। ज़ारा अलर्ट, बच्चों की गुमशुदगी या अगवा की सूरत में वक्त जाया किए बगैर फौरन ज़ारा हेल्पलाइन 1099 या रोशनी हेल्पलाइन 1138 पर राब्ता करें। गुमशुदगी की सूरत में करीबी थाने में फौरी तौर पर रिपोर्ट दर्ज कराएं और बच्चे की तस्वीर, मुतल्लिका तफसीलात और फोन नंबर पुलिस अफसर को जरूर फराहम करें। ज़ारा अलर्ट ऐप से गुमशुदा, अगवा और ज्यादती के शिकार बच्चों के लिए बाजियाबी और बहाली की खिदमात हासिल करने के लिए ऐप को अभी गूगल प्ले स्टोर या एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड करें। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। कहा जाता है जान है तो जहान है। सेहत कहते हैं कि सबसे बड़ी नेमत, और वाकई ये उस इंसान को पता होता है जिसकी सेहत किसी न किसी वजह से डिस्टर्ब हो, जो कभी बीमार हो। और जब हम बीमार होते हैं तो तब हमें रियलाइज़ होता है कि सेहत अल्लाह ताला की कितनी बड़ी नेमत है। और अब जब हम अपने जिस्म के हवाले से बात करें तो कुछ ऑर्गन्स हैं जो कि और ऑर्गन्स पर भी बड़े असरअंदाज हो रहे होते हैं, जैसे हमारा लिवर। तो आज लिवर के हवाले से हम बात करेंगे प्रोग्राम में। और जिगर का आज आलमी दिन भी मनाया जा रहा है। लेकिन रिजवान, हमने देखा होगा कि अब अगर दिल के कोई अमराज हों, स्टमक के कोई अमराज हों, तो हमें उसके बारे में कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन होती है। लिवर एक ऐसी चीज़ है शायद जिसके बारे में हम कंसर्न ही नहीं रहते। ये जितना इम्पोर्टेंट है उतना ही शायद इग्नोर भी है, क्योंकि हम ज़्यादातर बात करते हैं हार्ट डे के हवाले से या हार्ट डिजीज़ के हवाले से, शुगर, इसके साथ साथ हम बात करेंगे हाई ब्लड प्रेशर, लो ब्लड प्रेशर की। लेकिन हम कहीं जिगर को जितना कीमती ये है, इसको हम उतना ही इग्नोर करते हैं। और बहुत सारे ट्रिगर्स हमें जिगर की वजह से मिल रहे होते हैं और बाकी बीमारियां कहीं ना कहीं जिगर को इन्वॉल्व कर रही हैं। तो क्यों ना हम बात करें जिगर के जो एक्सपर्ट हैं उन्हीं से, लिवर एक्सपर्ट, आज के इस अहम दिन के हवाले से। जी, इस हवाले से पहले हम एक्सपर्ट से भी बात करेंगे, लेकिन हमारे पास एक रिपोर्ट है। पहले वो रिपोर्ट देखते हैं और फिर जो हमारे दरमियान प्रोग्राम एक्सपर्ट हैं उनसे जानेंगे जिगर की केयर कैसे कर सकते हैं, कोई बीमारी हो जाए तो क्या करना है। अभी हमारे पास प्रोग्राम हसन फारूक की रिपोर्ट है। हाँ, ऐसा हसन फारूक की रिपोर्ट देख लें और उसके बाद हम डॉक्टर साहब को भी प्रोग्राम में लेते हैं।
जिगर की सेहत की अहमियत के बारे में शऊर उजागर करने और जिगर की बीमारियों से बचाव के लिए हर साल 19 अप्रैल को आलमी यौम जिगर मनाया जाता है। जिगर इंसानी जिस्म की सबसे अहम आज़ा में से एक है। ये ग़ज़ाई अज़ा की प्रोसेसिंग और जहरीले मादों को फिल्टर करने का जिम्मेदार है। जिगर का आलमी दिन लोगों को जिस्म के मामूल के काम के लिए सेहतमंद जिगर की अहमियत से आगाही फराहम करने के लिए अहम है। ये एक याद दहानी भी है कि सेहतमंद तर्ज जिंदगी के इंतखाब के जरिए अपने जिगर की देखभाल करें, बेशमूल मुतवाज़न ग़िज़ा खाना, बाकायदगी से वर्जिश करना और शराब नोशी को तर्क करना है। रिपोर्ट्स के मुताबिक हर साल तकरीबन 20 लाख अफराद जिगर के आज़े की बीमारियों की वजह से मौत के मुंह में चले जाते हैं। अपने जिगर की अच्छी देखभाल करके आप आने वाले सालों तक अपनी मजबूत सेहत और तंदुरुस्ती को बरकरार रखने में मदद कर सकते हैं। जिगर का आलमी दिन जिगर की अच्छी सेहत को बरकरार रखने की अहमियत पर गौर करने और जिगर की सेहत को बेहतर बनाने के लिए तर्ज जिंदगी में मुस्बत तब्दीलियां करने का मौका फराहम करता है। हसन फारूक की रिपोर्ट आपने देखी और जिगर की किस कदर अहमियत है हमारे जिस्म में, और हमारा चाहे वो निज़ाम इंतज़ाम हो या हमारा इम्यूनिटी सिस्टम हो, हमें हमारा ग्रोथ का सिस्टम हो, उसमें लिवर कितना अहम है, इस हवाले से बड़ी डिटेल से हसन ने आगाह किया है। अब इससे वाबस्ता कौन कौन सी बीमारियां हो सकती हैं, हमें जिगर का ख्याल कैसे रखता है, हमें कौन कौन से ऐसे ट्रिगर्स हैं या कौन कौन से ऐसे सिम्टम्स हैं जिनको सीरियस लेने की ज़रूरत है, तो इस पर हम अपने गेस्ट से बात करें। बिल्कुल जनाब, एक्सपर्ट हमारे दरमियान मौजूद हैं आज हमें प्रोग्राम में, जिन्होंने ज्वाइन किया। आपको थोड़ा सा उनके बारे में बता देती हूँ। कंसल्टेंट सर्जन है, बैरियाट्रिक सर्जन है, एडवांस लेप्रोस्कोपिक सर्जन है, इन शॉर्ट चीफ ऑफ सर्जरी हैं डॉक्टर गुलाम सिद्दीक। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। थैंक यू डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपसे मैं एक ओवरऑल इसका व्यू जानना चाहूँगी कि जिगर का हमारी बॉडी में फंक्शन क्या होता है, ताकि उससे रिलेटेड हमें पता चल जाए कि हमें किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है। देखिए, जिगर की इम्पोर्टेंस दोनों इसके जो मेन फंक्शंस हैं वो ये है कि जो न्यूट्रिएंट्स या जो खाना हम खाते हैं और वो एब्जॉर्ब होता है तो वो एब्जॉर्ब हो के लिवर में चला जाता है। तो ये तो आपकी एनर्जी का एक, आप समझे कि एक पावर हाउस है वहाँ पे। तो जब जो लोग कैलोरीज या खाना ज़्यादा खाते हैं, कैलोरीज ज़्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, उनमें फिर और एक्सरसाइज उनकी नहीं होती, उनके लिवर में उसकी वो जो कैलोरीज हैं वो कन्वर्ट होती है चर्बी में, और जिसको हम कहते हैं कि जिगर में चर्बी बढ़ गई है। तो आपने अक्सर देखा होगा लोग लिवर का अल्ट्रासाउंड करा के आते हैं कि आपकी जिगर में चर्बी है। तो जिगर में चर्बी बहुत ज़्यादा लोगों की होती है, और उसमें मेनली जो ओबीज़ लोग होते हैं, मोटापे का शिकार जो लोग होते हैं, उनके जिगर में चर्बी होती है ज़्यादा, या जो डायबिटिक्स होते हैं, हाइपरटेंसिव होते हैं, इस किस्म के पेशेंट्स में जो एक्सरसाइज नहीं करते उन लोगों में जिगर में चर्बी जो और ये है, फैटी लिवर जिगर की चर्बी को कहते हैं। फैटी लिवर जिगर की चर्बी है, जिसको फैटी लिवर कहते हैं। शुरू में तो ये एक इनोसेंट कंडीशन है कि जिससे कि पेशेंट को कोई सिम्टम्स नहीं होते, लेकिन ग्रेजुअली ये जो इसको हम इस तरह डिफ़ाइन करते हैं कि एक तो अल्कोहल की वजह से, शराब नोशी की वजह से वो लिवर डिजीज़ या लिवर में सोजश या इन्फ्लेमेशन। दूसरी जो है वो नॉन अल्कोहलिक यही है कि हम बैठे हैं, खाने ही खा रहे हैं, कोई वर्जिश नहीं है, अनहेल्दी फूड ले रहे हैं, और वो जो कैलोरीज़ हैं वो जिगर में जाके चर्बी में कन्वर्ट होते हैं। तो वो जो नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज़ है शुरू में तो इतना प्रॉब्लम नहीं करती, लेकिन ग्रेजुअली इससे लिवर के सेल्स में इन्फ्लेमेशन होती है, फाइब्रोसिस होती है, जिसको हम नैश कहते हैं। उससे आगे बढ़ के ये अगर उस वहाँ भी हम इसको स्टॉप ना करें तो ये जाके फिर सिरोसिस में कन्वर्ट हो जाती है, यानी लिवर कम्प्लीटली फेल हो जाता है। डॉक्टर साहब, अब जैसे आपने कहा कि नॉन हेल्दी अनहेल्दी फूड का इस्तेमाल है, फ्रोज़न फूड का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो गया। हमारे फास्ट फूड में भी वही आइटम्स हैं, फिर घरों में भी बहुत सारी चीज़ें फ्रोज़न हम ख़रीद के रख लेते हैं डीप फ्रीज़र में कि उसको जब वक्त आएगा तो हम बना ये कर खा लेंगे। बिल्कुल इंजूरियस है लिवर के लिए। लिवर के लिए जो हेल्दी डाइट जिसको हम कहते हैं, जैसे ग्रीन वेजिटेबल्स हो गए, कुछ फूड ग्रेन्स हैं वो दे आर वेरी गुड फॉर लिवर, फ्रूट हैं, उनका इस्तेमाल जितना ज़्यादा करेंगे उतना आपका लिवर हेल्दी रहेगा। एंड सबसे बढ़ के वेट नहीं बढ़ाना,
ایک خاص سٹیج پہ جو آپ کا آئیڈیل باڈی ویٹ ہے، اگر آپ اس میں رہتے ہیں، آپ کا لائف سٹائل ایسے ہے کہ اپنا ایکسرسائز کرتے ہیں، ہیلدی ڈائٹ کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، تو آپ کا لیور کبھی بھی تو ڈاکٹر غلام صاحب، ہم جو کھانا کھاتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ ہم کھانا کھاتے ہیں انہیلدی، لیکن ہیلدی بھی کھائیں تو وہ بھی، کیا ہم زیادہ کھانے کی وجہ سے بھی بیمار ہو سکتے ہیں، اور ہیلدی زیادہ کھائیں تب بھی بیمار ہو سکتے ہیں، یا جگر متاثر ہو سکتا ہے؟ دیکھیے بہت زیادہ کھانا تو کوئی بھی ریکمنڈ نہیں کرتا، لیکن انہیلدی فوڈ جو ہے نا اس کا اثر بہت زیادہ ہوتا ہے لیور پہ۔ صرف انہیلدی فوڈ نہیں ہے، آپ کے کچھ میڈیسنز ہیں دے آر ہیپیٹوٹاکسک، کچھ آپ کی بیماریاں ہیں بدن کے میں جو کہ لیور کو افیکٹ کرتی ہیں، کچھ بیماریاں ہیں، کچھ انفیکشنز ہیں، ایسے جراثیم ہیں، ایسے وائرسز ہیں، جیسے ہیپیٹائٹس بی ہو گیا، ہیپیٹائٹس سی ہو گیا، وائرل اے ہیپیٹائٹس ہے جو بہت کامن ہے، جو کہ انہیلدی یا ان ہائیجینک فوڈ سے، پانی سے، اس کے جو مشروبات ہیں ان کے لینے سے ہو جاتا ہے۔ تو لیور کے ارد گرد تو کافی ایسے ہمارے اینیمیز ہیں کہ دے آر گوئنگ ٹو اٹیک آن اس اینڈ وی ہیو ٹو بی کیئرفل۔ صحیح ڈاکٹر صاحب، ایک اور چیز بھی آپ سے میں جاننا چاہوں گی، جس طرح رضوان نے پوچھا آپ سے اباؤٹ ڈائٹ، اس میں یہ ہوتا ہے کہ عموماً ہمارا نارمل، ہم اس کو بہت کنسیڈر کرتے ہیں، ہر دوسرے بندے کا فیٹی لیور ڈائگنوز ہوتا ہے، تو ہمیں یہ کہا جاتا ہے پراٹھے کھانا چھوڑ دیں، آئلی چیزیں کھانا چھوڑ دیں، تو ہمارے مائنڈ میں ایک کنسیپٹ ہے کہ اگر ہم دیسی گھی کا کھائیں گے، ہم آلیو آئل کا کھائیں گے تو اٹس کمپلیٹلی فائن۔ از اٹ کمپلیٹلی فائن؟ بالکل آپ کی بات درست ہے، اگر آپ آلیو آئل لیں، آپ دوسرے جو ہیں دیسی گھی لیں، دے آر ناٹ دیٹ ڈینجرس۔ آج پتہ ہے آج کل سب سے جو ڈینجرس چیز ہے دیٹ از کاربس، کاربوہائیڈریٹس جو ہیں۔ پہلے ہمارا یہ تھا خیال کہ جتنا فیٹ زیادہ لیں گے اتنا ہی ہم بیمار ہوں گے۔ ابھی جو ہے نا کاربوہائیڈریٹس کو، اگر آپ جو پراٹھے کا آپ نے ذکر کیا، اگر آپ مارننگ بریک فاسٹ میں پراٹھے کو آدھا کر لیں، یعنی آدھا پراٹھا لیں، آپ اپنے ویٹ کو دیکھیں، ود ان اے فیو ویکس آپ کا وزن 3-4 کلو گر جاتا ہے۔ تو کاربوہائیڈریٹس جو ہیں دے آر مور ڈینجرس ایز کمپیئر ٹو فیٹس۔ اب کافی سارے ڈائٹیشین کو آپ دیکھیں گے وہ ہائی فیٹ ڈائٹ پہ لوگوں کو ڈال لیتے ہیں، جس سے کہ آپ کا کولیسٹرال بھی نہیں بڑھتا۔ امیزنگ، مطلب آپ فیٹس لیں گے تو کولیسٹرال اور آپ کی جو بلڈ کے اندر جو چربی ہے وہ ٹرائیگلیسرائڈز وغیرہ وہ بڑھنی چاہیے، لیکن اگر آپ پیور فیٹ ڈائٹ پہ چلے جائیں وہ بڑھتی ہی نہیں ہے، وہ کم ہوتے ہیں۔ تو بڑا انٹرسٹنگ ہے۔ اب ہم جب جگر کی بات کرتے ہیں تو جیسے سٹمک اپسیٹ ہے تو فوراً پتہ چل جاتا ہے، دل کا عارضہ ہے خدا نخواستہ کہیں کچھ بلاکیج ہے تو اس کا پتہ چل جاتا ہے، ہائی بلڈ پریشر کے سمٹمز ہیں، جگر کے جیسے مانو نے کہا کہ فیٹی لیور ہر دوسرے شخص کو کہیں نہ کہیں ہے، تو ہم اس کو اگنور کرتے ہیں یا یہ ڈائگنوز ہی ذرا دیر سے ہوتا ہے، مشکل ہوتا ہے، اس کے سمٹمز ذرا دیر سے آتے ہیں صاحب؟ دیکھیں جو فیٹی لیور ہے، میں نے آپ کو بتایا نا شروع میں تو اس کے کوئی سمٹمز ہوتے نہیں ہیں، لیکن جیسے ہی وہ تھوڑا جو اس میں انفلیمیٹری رسپانس شروع ہو جاتا ہے، انفلیمیشن کے بعد پیشنٹ کو فٹیگ فیل ہوتا ہے، یعنی تھکا تھکا ہوتا ہے، ایپیٹائٹ کم ہو جاتا ہے، ویٹ لاس ہو جاتا ہے، پھر ایک سٹیج آتا ہے کہ پیشنٹ کا جو اس کی مسل ویسٹنگ شروع ہو جاتی ہے، ویٹ لاس ہو جاتا ہے، الٹیمیٹلی دا پیشنٹ بیکم جانڈسڈ، آنکھیں پیلی ہونی شروع ہو جاتی ہیں، اینڈ پیپل اسٹارٹ ٹیلنگ دیم کہ بھائی آپ کی آنکھیں جو ہے نا وہ پیلی ہو گئی ہیں، دین یو گو فار ٹریٹمنٹ، انویسٹیگیشنز اینڈ دین ٹریٹمنٹ۔ صحیح۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک میں آپ سے سوال ان بیسس پہ پوچھنا چاہوں گی، جو ویڈیوز ہم روٹین میں سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں، اب اس کو آپ نے کلیئر کرنا ہے وہ متس ہے یا وہ صحیح ہے۔ ہم جب بھی بات کرتے ہیں ڈائبٹیز کے حوالے سے تو ہمیں لگتا ہے کہ یا تو یہ جینیٹک ہے یا یہ انسولین ریزسٹنس ہماری زیادہ تر جب ہم بہت زیادہ کاربوہائیڈریٹ شوگر انٹیک کرتے ہیں، اس میں لیور کا بھی کردار ہے؟ کیونکہ اکثر کہا جاتا ہے سوشل میڈیا پہ جو ہم اویئرنیس کی ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس پہ کوئی بات نہیں کرتا کہ اس پہ جگر کا کیا کردار ہوتا ہے، تو کیا کوئی کردار ہے اس پہ؟ جی دیکھیں جگر کا اس میں کوئی خاص رول نہیں ہے ڈائبٹیز میں۔ ڈائبٹیز سے جگر افیکٹ ہو جاتا ہے نو ڈاؤٹ، لیکن جگر کی بیماری سے ڈائبٹیز نہیں ہوتی۔ ڈائبٹیز کے لیے رسپانسبل آرگن جو ہے وہ پینکریاز ہے۔ آپ نے رائٹلی مینشن کیا کہ پینکریاز سے انسولین تو پروڈیوس ہوتا ہے، یہ نہیں کہ انسولین نہیں ہوتا، باڈی میں انسولین آتا ہے لیکن ریزسٹنس انسولین کو ہوتی ہے۔ یہ جب ہم بات پھر میں بیریاٹک سرجری کی طرف لے جا رہا ہوں کہ وہ صرف بیریاٹک سرجری نہیں ہے، بیریاٹک اینڈ میٹابولک سرجری ہے، اس میں
बॉडी के जैसे पेशेंट का वज़न कम होता है, उनकी डायबिटीज़ मोर देन 70% लोगों की डायबिटीज़ ऑलमोस्ट क्योर हो जाती है। जो इंसुलिन डिपेंडेंट पेशेंट होता है वो या तो कम्प्लीटली ऑफ मेडिकेशंस होता है या टैबलेट्स पे आ जाता है। जो टैबलेट्स पे है वो कुछ भी नहीं लेता, डाइट पे कंट्रोल हो जाता है। तो वेट के साथ इसको हम टाइप 2 डायबिटीज़ कहते हैं, जो कि लेट 30s अर्ली 40s में या आफ्टरवर्ड जो शुरू होती है। टाइप 2 डायबिटीज़ ये वेट लॉस को बहुत अच्छा रिस्पॉन्ड करती है। यानी लोग, आपने ये मिथ भी देखे होंगे, इट्स नॉट अ मिथ, इट्स अ फैक्ट, कि आजकल वेट लॉस सर्जरी जो है इट क्योर्स डायबिटीज़। इसको हम रिमिशन कहते हैं। कंप्लीट क्योर तो डायबिटीज़ का या उसका नहीं होता। जैसे आप वज़न बढ़ाएंगे तो फिर भी उसमें दोबारा आने के चांसेस होते हैं, लेकिन लोग जो है ना वो दे आर सरप्राइज कि भाई ये क्या हो गया। वो वेट लॉस के लिए हमने सर्जरी की थी, लाइफस्टाइल मेंटेन डायबिटीज़ करने से जो शुगर है उसको कंट्रोल किया जा सकता है। डॉक्टर साहब, बहुत सारे टेस्ट हैं लिवर के हवाले से, जैसे हमने कहा कि जब आंखें पीली होती हैं लोग बताते हैं तो तब हम डॉक्टर के पास आते हैं। रूटीन में कितने अरसे बाद हमें जिगर के टेस्ट करवा लेने चाहिए या ओवरऑल हमारी टेस्टिंग होनी चाहिए, ताकि हमें आइडिया हो कि हमारे जिस्म में अगर खुदा ना खास्ता किसी किस्म की हिडन सिम्टम्स हैं जो कि जिगर के, इसकी ट्रांसप्लांटेशन या फिर जिगर की सर्जरी कितनी महंगी है ये सब जानते हैं, तो हम इसका पहले से इसकी तैयारी शुरू करते हैं और कितने अरसे के बाद हमें टेस्ट करवा लेना चाहिए? देखिए, मैं आपको बताऊं, रूटीनली जो ब्लड टेस्ट आजकल हमारे मुल्क में जो है, हमें हेपेटाइटिस बी और सी जो है ये हमारा सबसे बड़ा मसला है। और मैक्सिमम लोग जो जिगर के सरतान में मुब्तला हो जाते हैं या जिनका लिवर कम्प्लीटली फेल हो जाता है, जिनको लिवर ट्रांसप्लांटेशन की ज़रूरत होती है, वो यही हेपेटाइटिस बी और सी है। यही मेन कॉज है। बाकी जो फैटी लिवर डिजीज़ है वो बाद में आती हैं, लेकिन ये दो जो चीज़ें हैं इसमें लकीली हमारी पब्लिक अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा है। तो जो भी पेशेंट गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में और प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं, मैं तो सर्जन हूँ, सर्जरी की पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँगा कि जो भी पेशेंट सर्जरी के लिए जाता है हम उनके हेपेटाइटिस बी और सी के टेस्ट रूटीन में करते हैं। सिमिलरली गवर्नमेंट सेटअप में भी यही है कि रूटीन में आपके हेपेटाइटिस बी और सी, आप किसी पेशेंट के डॉक्यूमेंट्स को उठा के देख लें, हेपेटाइटिस बी और सी उसने कराया होता है। तो इट इज़ अ वेरी गुड साइन कि पब्लिक अवेयरनेस काफ़ी है। दूसरी बात यह है कि लिवर ट्रांसप्लांटेशन मैं फ़ख्र से कहता हूँ कि शिफा इंटरनेशनल वाज द फर्स्ट इंस्टीट्यूशन पाकिस्तान में कि हमने लिवर ट्रांसप्लांट सर्जरी सक्सेसफुली स्टार्ट की और अभी तक कर रहे हैं। उसके देखा देखी आप देखिए गंबट सिंध में लिवर ट्रांसप्लांटेशन हो रही है बहुत कामयाबी से। फिर लाहौर में PKLI है, इट्स अ वेरी गुड इंस्टीट्यूशन, बहुत अच्छे सर्जन्स हैं वहाँ पे भी। और सेंटर्स पेशावर में द न्यू गवर्नमेंट आई थिंक स्टार्टेड देयर इनिशिएटिव के शुरू कर लें। ये मिलिट्री हॉस्पिटल्स में भी प्लान है उनका। तो ये डे विल कम कि हमारे लोगों को चाइना, इंडिया और वेस्टर्न कंट्रीज में लिवर ट्रांसप्लांट बिल्कुल। और अभी भी हम देख रहे हैं कि वो जो पहले रुझान था वो बहुत कम हो गया क्योंकि पाकिस्तान में ये सारे ट्रीटमेंट्स प्रोवाइड किए जा रहे हैं। डॉक्टर साहब, आपसे ये भी जानना चाहूँगी, जो आपने वेट लॉस सर्जरी के हवाले से बात की कि कितना वेट हो तो आप सर्जरी की तरफ जा सकते हैं या उससे पहले प्री कंडीशंस क्या है, कोई और ट्रीटमेंट भी हो सकता है? क्योंकि अक्सर औकात लोगों की ये शिकायत होती है कि हम एक्सरसाइज भी कर रहे हैं, हम डाइट भी कर रहे हैं, हमारा वेट कम नहीं हो रहा। एक और चीज़ इसके साथ मैं आपसे जानना चाहूँगी क्योंकि इसी से रिलेटेड ये सवाल है कि हमें पता है कि हमने अपने स्टमक का ख्याल कैसे रखना है, हमें पता है हमने अपनी आंखों का ख्याल कैसे रखना है, लिवर का ख्याल कैसे रखना है, क्या खाना है क्या नहीं खाना है। कुछ 2-4 चीज़ें शायद हमें पता है कि हम अनार खाएंगे तो ये खून बनाता है, क्या इन चीज़ों में कुछ सच्चाई है? क्या खाना चाहिए? देखें, पहले मैं वो बेरियाटिक की आपने बहुत अच्छा आपने सवाल किया कि हर पेशेंट को तो हम बेरियाटिक सर्जरी के लिए नहीं चूज़ कर सकते। बेरियाटिक सर्जरी के लिए जो क्राइटेरिया है वो हम BMI पे, जो बॉडी मास इंडेक्स है, यानी आपकी हाइट और आपकी वेट का एक रेशो है, वो नॉर्मल पॉपुलेशन का हम कहते हैं कि 25 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आप 25 से 30 पे गई तो यू आर ओवर वेट। अब 30 से 35 पे गई यू आर डिफाइंड एज क्लास 1 ओबीज, और फिर क्लास 2 और देन इट गोज़ ऑन लाइक दैट, फिर सुपर ओबीज की तरफ 50 से ऊपर जाते हैं। अक्सर लोग, आप सपोज आई एम नॉट सेइंग आप, लेकिन
फॉर एग्जांपल यू कम टू माय क्लिनिक और आप कहते हैं डॉक्टर साहब मेरा वेट ज़्यादा है, अब मैं टीवी पे आती हूँ और मैं वेट कम करना चाहती हूँ, आई वुड से वेट इज़ नॉट अ क्राइटेरिया। आपका हाइट, आपकी हाइट और आपके वेट को देख के इफ़ योर BMI इज़ लेस दैन 25 और फॉर दैट मैटर लेस दैन 30 इवन, जी I would never ever recommend you bariatric surgery. First thing is lifestyle modification. हम कहेंगे आप एक्सरसाइज शुरू कर लें, आप अपना जो है डाइट का ख्याल रखें, हेल्थी डाइट पे जाएं। अगर तो आपकी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से आपका वेट कम नहीं होता और या कम कर लो और फिर बढ़ जाता है, फिर कम कर लो फिर, और अक्सर लोग दे कांट, जिसको हम सस्टेनेबिलिटी कहते हैं, आप मेंटेन नहीं कर सकते हो। आपकी भाई की शादी हो रही है और 6 महीने बाद एंड यू आर ऑन अ वेरी स्ट्रिक्ट डाइट, शादी में यू आर वेरी स्लिम वेरी स्मार्ट, जैसी शादी ख़त्म होती है यू स्टार्ट ईटिंग अगेन और वज़न फिर बढ़ जाता है। तो जो 95% पेशेंट्स हमारे यही होते हैं कि वो कहते हैं कि आप कहते हैं लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन एंड दे से कि वो डॉक्टर साहब हमने ट्राई किए हैं, दैट इज़ नॉट वर्किंग, देन दैट इज़ ए कैंडिडेट फॉर बैरियाट्रिक सर्जरी, बैरियाट्रिक एंड मेटाबॉलिक सर्जरी। आप एक तो आपका वज़न कम होगा, डायबिटीज़ ख़त्म हो जाएगी, मोर देन 70% लोगों में, मोर देन 70% लोगों में हाइपरटेंशन ख़त्म हो जाएगी, गोडों का दर्द ऑस्टियोआर्थराइटिस जो है 70% लोगों में वो ख़त्म हो जाएगी। स्लीप एपनिया एक कंडीशन है कि सोते सोते मरीज़ का सांस बंद होता है, और एक पेशेंट था मेरा, वो कहता है डॉक्टर साहब मैं उस दिन फातिह में सो गया था। अब फातिह में कोई सो सकता है? 100 बंदे होते हैं। इसकी वजह ये होती है कि वो पूरी रात बेचारा सो नहीं पाता, तो दिन को जो है ना उसको नींद आती है। दैट इज़ ऑलमोस्ट 100% क्योर्ड विद बैरियाट्रिक सर्जरी। तो बैरियाट्रिक सर्जरी, ये तमाम चीजें वेट के साथ लिंक्ड है, दे सारी वेट के साथ लिंक्ड है। और हम इतना इसको कंफर्ट जोन में चले जाते हैं अपने कि वज़न बढ़ रहा है, और चूंकि हम अपना खाते हैं तो किसी को क्या फ़र्क पड़ता है, और किसी को कमेंट करने या किसी को कुछ कहने की भी जो है वो नहीं चाहिए कि वो कमेंट करे किसी की सेहत के हवाले से, क्योंकि पर्सनली तो शायद ठीक है, लेकिन हमारा लाइफस्टाइल कितना इंपॉर्टेंट है। हम कंफर्ट जोन से बाहर निकलें, उसको मेंटेन करें। इसके लिए क्या किया जाए कि हम अपना वो जैसे अब 6 महीने में तो हम कर लेते हैं सब कुछ, लेकिन उसके बाद फिर वापस कंफर्ट जोन में चले जाते हैं। जब सीरियस होती है हमारी सेहत की कंडीशन, तब हमें ख्याल आता है या फिर पछतावा होता है कि शायद हमने अमल किया होता डॉक्टर की बात पे, तो आज ना इतने अखराजात होते, ना इतनी ज़्यादा दवाइयाँ इस्तेमाल करते, क्योंकि सिर्फ दवाइयों की वजह से हमारे बाकी जो आर्गन्स हैं उन पर भी इफेक्ट आता है इसका। एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। तो डॉक्टर साहब कैसे मेंटेन करें? सिर्फ काउंसलिंग की जाए या एजुकेशन में इजाफा किया जाए? देखिए ये स्कूल लेवल पे एजुकेशन होनी चाहिए। ये एजुकेशन लेटर ऑन जो है ना वो इतनी ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं है। आपको हेल्दी डाइट के बारे में आपके स्कूल में आपको पढ़ाना चाहिए कि भाई आपको हेल्दी लिविंग के लिए क्या क्या आपको खाना चाहिए, कौन सी डाइट में कौन सी चीज़ें हैं जो फास्ट फूड आजकल ये तो ख़ासकर यंगस्टर्स में ये बहुत ख़तरनाक लेवल तक बढ़ गया है। बाहर की दुनिया में आप वेस्टर्न पॉपुलेशन को ले लें, उनकी तो मजबूरी होती है, घर में पकाने वाले कोई नहीं होते, एक मियाँ बीवी होते हैं, दोनों काम कर रहे होते हैं, जाके कहीं से बर्गर उठा लिया और खा लिया। हमारे यहाँ तो वी आर कल्चरली वेरी रिच पीपल, हमारा तो घरों में क्या क्या नहीं पकता। आप देखें अपनी मदर को, आंटीज को, वो तो बेहतरीन शेफ। इम्पोर्टेंट कि जब आपके पास एक ये चीज नेमत है कि घर में पक रहा है तो साफ सुथरा खाए। बहुत शुक्रिया हम वेस्टर्नाइज्ड हो गए हैं डाइट के बारे में, एंड दैट इज़ वेरी डेंजरस। वो लोग वापस ऑर्गेनिक की तरफ जा रहे हैं और हम वो जो गलत कर रहे थे हम उनकी तरफ, और यही होता है कि मॉडर्न की तरफ बाद हम ट्रेडिशनल सोसाइटी की तरफ आते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर गुलाम सिद्दीक आपके कीमती वक्त का। आज वर्ल्ड लिवर डे है और वर्ल्ड लिवर डे के हवाले से हम बात करते हैं कि जिगर का ख्याल कैसे रखें। जिगर का ख्याल रखें, आपकी सेहत ठीक रहेगी और आप अच्छा का सारे का सारा सिस्टम, चाहे वो आपका निज़ाम हो, आपका शुगर हो, आपके ब्लड प्रेशर हो या बाकी जितने भी प्रेशर्स हैं वो सारे ख़त्म हो जाते हैं अगर आपके ऑर्गन्स ठीक काम कर रहे हो। तो उसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले अपनी डाइट को, अपनी रूटीन को अच्छा करें, और उसके बाद फिर अगर खुदा न खास्ता कहीं कोई साइन एंड सिम्टम है तो अपने मुआलिज से रब्ता करें। बिल्कुल जनाब, और हम प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त हुआ है न्यूज़ ब्रेक का। न्यूज़ ब्रेक की जाने बढ़ते हैं।
जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में एक बार फिर खुशामदीद। हम अक्सर बात करते हैं कुछ दिलचस्प और अजीब खबरों के हवाले से, लेकिन अब देखा जाए जिस तरह सोशल मीडिया का इस्तेमाल बढ़ता ही जा रहा है, डिफरेंट ऐप्स आ गए हैं। और पहले तो ये होता था कि डिफरेंट ऐप्स जो होते थे बड़े डिफरेंट होते थे, लेकिन अब वो सारे ऐप्स जो हैं वो सेम ही आ रहे हैं। कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि स्टोरी हर ऐप पे लग सकती है, हर ऐप पे हम स्टेटस लगा सकते हैं, रील्स लगा सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे ऐप्स हैं जो कि मुख्तलिफ और बड़े डिफरेंट फीचर्स मुतारिफ करवा रहे हैं। और अक्सर हम देखते हैं कि अगर हमने सोशल मीडिया पर, फेसबुक, इंस्टा पर या फिर एक्स पर, स्नैपचैट पर एक स्टोरी देखी है या कुछ एक ऐसा देखा है कि उसमें फिर कुछ देर के बाद अगर रिफ्रेश करते हैं तो सब कुछ बिल्कुल चेंज हो जाता है। व्हाट्सएप अब इतना अहम हो चुका है कि हमारी ऑफिशियल से लेकर पर्सनल से लेकर हमारी कम्युनिटी लेवल की तमाम तर कम्युनिकेशन डिपेंडेंट है व्हाट्सएप के ऊपर। और बहुत सारे लोग अपनी व्हाट्सएप चैट्स को, जो कि टॉप पर मौजूद हैं, पिन कर लिया तो ठीक है, लेकिन उसके अलावा चैट्स कहाँ गई याद ही नहीं रहता। तो अब व्हाट्सएप ने फीचर मुतारिफ करवाया है ऑर्गेनाइज चैट्स का, और इसके लिए बहुत अरसे से काम हो रहा था और अब ये बाकायदा मुतारिफ करवा दिया गया है। बिल्कुल जनाब, और आपको ये भी बता दें कि चैट फिल्टर्स मुतारिफ कराए गए हैं और सार्फिन एंड्रॉयड और उसके ग्रुप्स के नाम से 3 चैट फिल्टर्स जो है उनको दस्तयाब होंगे। और अब ये आप फिल्टर्स के जरिए और चैट ऑर्गेनाइजर्स के जरिए जो है अपनी चैट्स को ऑर्गेनाइज कर सकेंगे। पहले तो हम पिन भी करते थे चैट को, जो इंपॉर्टेंट हमारे ग्रुप्स होते थे, इंपॉर्टेंट चैट्स होती थी, हम 3 का हमारे पास ऑप्शन था कि हम उसको पिन कर सकते हैं, यानी कि वो सबसे ऊपर है। क्योंकि समटाइम्स हम यही एक्सक्यूज कर रहे होते हैं, कितने मैसेजेस आए कि आपका मैसेज कहीं नीचे गुम गया। और अभी ईद के दिन गुजरे हैं तो बहुत सारे मैसेजेस जो हैं वो गो के ईद मुबारक थे, लेकिन उनका जवाब देना जरूरी है। अच्छा महानूर, अक्सर हम बात करते हैं कि एनर्जी इट कैन नॉट बी प्रोड्यूस्ड, इट कैन नॉट बी डिस्ट्रॉयड, लेकिन जब हम चलते हैं, हम गुस्सा करते हैं या फिर हम वर्कआउट करते हैं तो हमारी जो एनर्जी निकलती है वो कहाँ जाती है। तो अब उस हवाले से भी काम हुआ है और टेक्नोलॉजी को बिजली में कन्वर्ट करने के वाले से हमारी इस एनर्जी को, जो हम चलने से, वर्कआउट करने से जो एनर्जी खारिज करते हैं, तो वो एनर्जी अब बाकायदा बिजली बनाएगी। बिल्कुल जनाब, पहले ऐसे होता था कि एक नई टेक्नोलॉजी की आई थी कि जानवर चलते थे और वो एनिमल डंक से एनर्जी प्रोड्यूस होती थी। बस अब ये है कि अब इंसान चलेंगे और एनर्जी प्रोड्यूस होगी। और इसमें यह है कि एक कंपनी ने ऐसी टेक्नोलॉजी मुतारिफ कराई है जिससे पैरों की हरकत से एनर्जी जो है वो जनरेट की जाएगी। और मुत्तहिदा अरब अमारात में वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी कॉन्फ्रेंस के मौके पर इस एनर्जी सेटअप को मुतारिफ कराया गया है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जनरेटर है जो कि अब टाइल्स के नीचे वो फिक्स होगा और जैसे जैसे आप चलेंगे उसके ऊपर कदम रखेंगे तो वो बिजली पैदा करेगा। और ये साफ एनर्जी के हुसूल में, और ख़ासतौर पर जैसे जो क्लाइमेट चेंज है उसको करवाने के लिए कि हम उसको मुमकिन कर सकें, काफ़ी अहम पेशरफ साबित हो सकती है। लेकिन अभी चूँकि इसका एक्सपेरिमेंट हुआ है और इसको मुतारिफ करवाया गया तो इस पर मज़ीद काम भी होगा और हम देखेंगे आने वाले दिनों में कि इस तरह की और टेक्नोलॉजीज भी सामने आएंगी, हमारी एडवांसमेंट होगी। और बिल्कुल जनाब, जहाँ पे हम एनर्जी के हवाले से बात करें तो रिजवान, एनर्जी हमें कुछ खा पी के भी आ जाती है, समटाइम्स कोई जूस पी के आ जाती है, समटाइम्स कोई ऐसे फ्रूट्स होते हैं जो हम खाते हैं और हमें फौरन एनर्जी मिल जाती है। तो अब बात करते हैं एक ऐसी खातून की जिन्होंने एक जूस पे, ऑरेंज जूस पे गुजारा किया है और 40 दिन तक गुजारा किया है। और 40 दिन उन्होंने सिर्फ ऑरेंज जूस पिया। उनका ये कहना है कि इससे उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदे हुए हैं, ख़ासतौर पर न सिर्फ जिस्मानी बल्कि रूहानी फ़ायदे भी हुए हैं, ज़हनी फ़ायदे भी हुए हैं। अब उन्होंने सिर्फ ऑरेंज जूस पिया है या खाना भी साथ खाती रही हैं, इस हवाले से उन्होंने अपनी वीडियो में बड़ा वाज़ेह बताया है कि ये जो क्वींसलैंड से ताल्लुक़ रखने वाली खातून है ऑसबॉर्न, उन्होंने 40 दिन तक सिर्फ एक ही खुराक पर गुजारा किया है। और जो वीडियो पोस्ट की है उन्होंने सोशल मीडिया पर, ये बड़ी वाज़ेह है कि वो सिर्फ ऑरेंज से, जो उसमें उनको विटामिन सी भी मिल रहा है और बाकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी मिल रहे हैं, लेकिन ऑरेंज जूस से तो भूख ज़्यादा लगती है। वैसे मुझे तो वैसे फ्रूट्स खा के भी भूख ज़्यादा लगती है, लेकिन रिजवान लिक्विड्स पे रहना एक ये तो हमारे एक्सपर्ट ही बताएंगे कि ये डाइट अच्छी है या नहीं, लेकिन ये जो जिन्होंने ये किया 40 दिन तक, उनका ये कहना है कि सिर्फ मेंटल और नहीं बल्कि फिजिकल भी उनको इसका बेनिफिट हुआ है। तो ऑब्वियसली इट्स समथिंग रियली अमेजिंग। और इसी तरह की अमेजिंग चीज़ें जब दुनिया में कहीं भी होती हैं तो हम प्रोग्राम में शामिल करते हैं। अब बात करते हैं रूटीन के हवाले से रिजवान। अच्छा, इसमें एक चीज़ है, जैसे आपने कहा ना कि हम एक ही चीज़ पर गुजारा करना शुरू करें तो वो कहीं ना कहीं एक्सट्रीम लेवल पर चली जाती है। तो ज़िंदगी में कोई भी चीज़ एक्सट्रीम पर नहीं जानी चाहिए और इसी पर आज के प्रोग्राम में बात करते हैं। समटाइम्स होता ये है कि मैं बाहर से आई हूँ, ट्रैफिक से आई हूँ, कोई मेरा इशू होगा, मैं ओवर रिएक्ट कर दूंगी, तो जो सुनने वाला होगा वो अगर उसका रिप्लाई करेगा तो हीट ऑफ द मोमेंट में लड़ाई भी हो सकती है। हम रूटीन में जब बात करते हैं, जिस जगह पे हम काम करते हैं, जिस माशरे में हम रहते हैं, वहाँ पे डिफरेंट अकायद के लोग रहते हैं, डिफरेंट उनके सेटअप्स होते हैं, डिफरेंट उनके बैकग्राउंड्स होते हैं।
डिफरेंट माइंडसेट होता है. जब डिफरेंट माइंडसेट होते हैं तो पीसफुल को एग्जिस्टेंस बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है. जी, और जब हम घर से ताख़ीर से निकलेंगे या दफ्तर पहुंचने की जल्दी होगी तो वो गुस्सा या एंजाइटी हम निकालेंगे सड़क पर मौजूद या तो बाकी लोगों के साथ जो हमारे हमराही हैं, हमारे हमसफ़र हैं, या फिर हम ट्रैफिक ऑफिसर के ऊपर भी कि हमें जल्दी पहुंचना है. डॉक्टर आयज़ा यज़दानी साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है. डॉक्टर आयज़ा यज़दानी आबिद साहिबा स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं. मुआशरे में रवादारी, बर्दाश्त और ख़ास तौर पर हमें अपनी ज़िंदगी में म्याना रवि कैसे लानी है, कैसे इसको मुमकिन कर सकते हैं. डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला. हैप्पी टू बी हियर. डॉक्टर साहब, अब हमारे रवैये एक्सट्रीम की बजाय अब मनफी होना शुरू हो गए हैं और मनफी एक्सट्रीम पर जा रहे हैं. कैसे बेहतर करें इनको? सब्र का सांस लेके. ये तो बहुत मुश्किल है. अच्छा जी, देखें, एक तो आपको अपने मुल्क के समझना है ना कि एक तो आबादी बहुत ज़्यादा है हमारी, अपॉर्चुनिटीज़ लिमिटेड हैं. सड़क पे रश इसीलिए है, वरना आपको अगर अच्छी बाहर के मुल्कों में आबादी बड़ी कम है. कल मेरी एक फ्रेंड से बात हो रही थी तो वहाँ पे सिर्फ 5 लाख की आबादी है. कहती है पाकिस्तान जितना रकबा है. अच्छा. 5 लाख 500,000. अब मुझे बताएं, सुकून ही सुकून है ना वहाँ पे. तो हमारे यहाँ फिर हर जगह रश है, फिर पीक आवर्स होते हैं तो उस वक्त रश बहुत ज़्यादा हो जाता है. लेकिन दैट्स नॉट एन एक्सक्यूज़. आपको फिर भी अपने आप को मैनेज करना है, ठीक है. और मेन चीज़ होती है कि आप अपना स्केड्यूल कैसे मेंटेन करते हैं. आपको पता है रश टाइम है, 5 बजे सबकी छुट्टी होती है, तो आपको अपने उसमें मैनेज करना है ना, सबने घर में जल्दी जाना. ये कहाँ से चीज़ें आती हैं? ये वहाँ से चीज़ें आती हैं कि मैं आपको एज अ पर्सन एक्सेप्ट करूँ, आप मुझे एज अ पर्सन. तो वो जो रिस्पेक्ट की वैल्यूज़ हैं, वो जो पर्सन की वैल्यूज़ हैं कि मेरे भी घर मसले हैं, आपके भी घर मसले हैं, ये आपके स्कूलों से आएगा, ये आपके कॉलेजेस से आएगा. वो जो छोटा बच्चा जिसको स्कूल में रिस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा, जिसको जो दुकानदार के पास जाता है रिस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा, जो बड़े हर जगह रिस्पेक्ट नहीं दे रहे, उसने क्या सीखा है? हट जाओ, वेट करो, ऐसे क्यों बैठे हो, ऐसे क्यों करो. तो जो टॉलरेंस है या जो बर्दाश्त. अच्छा, फिर दूसरा होता है कि आपकी जो फीलिंग्स हैं उनको निगेट कर देना. नहीं, कोई बात नहीं, थप्पड़ खाया कोई बात नहीं, ये तो तुम्हारी सज़ा थी, तुम्हें सीखना चाहिए इससे. तो जो नेगेटिव फीलिंग्स हम जनरेट करते हैं अगले शख्स में, हम कहते हैं इट्स पार्ट ऑफ द योर बीइंग दैट पर्सन. अच्छा. तो हम अगले की रियलिटी को डिनाई करते हैं. सही. कि हमारा एटीट्यूड जैसा भी है जस्टिफाइड, वी आर जस्टिफाइड, जबकि ऐसे नहीं है ना. अगला एक चुप कर जाए. मैं बड़ा इस पॉइंट को रेज करती हूँ कि जब हम छोटे थे, हम होते थे, जब हमें कोई चीज़ बुरी लगती थी ना तो हमें कहा जाता था इग्नोर करो. जी. एक पॉइंट तक तो इग्नोर. अच्छा, मैं बहुत ज़रा आउटस्पोकन थी, बहुत आर्ग्यू करती थी. एक पॉइंट तक तो मैंने इग्नोर किया, बट एक पॉइंट के बाद आप इग्नोर नहीं कर सकते ना, तो आपको अंदर से चीज़ें छिड़ती हैं. तो मैं आर्ग्यू करती, मैं क्यों इग्नोर करूं? अब आपको अगर नहीं सिखाया जा रहा कि एक सिचुएशन के साथ कैसे डील करना है, तो आप तो इसी तरह रहेंगे. तो ये आपकी सोसाइटी की फेलिंग है कि आपको, मैं कहती हूँ, कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन नहीं सिखाई जाती, या आपको कोपिंग स्किल्स नहीं बच्चों को दी जाती कि कैसे उन्होंने डील करना है. तो हर लेवल में आगे ना, स्कूल्स भी आगे, आपके कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, वर्क प्लेस, होम एनवायरनमेंट, व्हाटएवर, एवरीथिंग. डॉक्टर आयज़ा, एक और चीज़ आपसे मैं जानना चाहूँगी, क्योंकि हर चीज़ मैटर करती है. जिस जगह पे हम काम करते हैं, जिस जगह से हम आते हैं, जहाँ पे हम ट्रैवल करते हैं. अब नार्सिसिस्ट बिहेवियर भी समटाइम्स ये होता है कि कोई आपके साथ बहुत बुरा है लेकिन अचानक से वो बहुत अच्छा हो रहा है, फिर 10 दफ़ा वो आपके साथ बुरा है, फिर अचानक से बहुत अच्छा हो रहा है. समटाइम्स लोगों के सामने अच्छा और पर्सनल लेवल पे वो आपके साथ अच्छा नहीं है, और ये बहुत ज़्यादा मियाँ बीवी के रिलेशनशिप्स में चीज़ें सामने आती हैं. तो फिर बाहर से यही कहा जाता है इग्नोर करो, छोटी छोटी चीज़ों को ज़्यादा समझा जा रहा है. तो फिर हमें ये लगता है कि जब बहुत लोग कहते हैं तो हमें लगता है कि शायद इट्स द फॉल्ट इन माई पर्सनैलिटी, और सेल्फ डाउट की तरफ हम जाते हैं. तो अब ऐसे में क्या करना चाहिए? बिकॉज कहीं ना कहीं वो गुबार हमारे अंदर है, वो फिर बच्चों पे निकल रहा है, वो बच्चों का आगे अपने दोस्तों पे निकल रहा है, और वो ट्रिकल डाउन इफेक्ट है. देखिए, ये आपने अच्छी बात की, लेकिन मैं आई डोंट वांट टू कॉज कि भाई किसी घर में कोई ब्रेकअप हो, मैं ये नहीं चाहती. लेकिन एक चीज़ हमको ना बहुत ज़रूरी है समझना, जो मैंने इग्नोर करने वाली बात की, और दूसरी ये जो आपकी वाली बात है. देखें, जो राइट एंड रॉन्ग है ना, उसकी पहचान होना बहुत ज़रूरी है. आपके साथ कुछ गलत हुआ है ना, आप उस पर चुप रहना चाहिए आपको. तो ये जब हम अपने कौम को, अपने बच्चों को, अपने कॉलीग्स को हम जब ये अवेयरनेस देते हैं कि गलत पे नहीं चुप रहना, तो चीज़ें ऑटोमेटिकली ठीक हो जाती हैं. बिल्कुल. बेशक वो वर्क प्लेस हो, वो होम हो, जो मर्जी जगह आप कर लें, ठीक है.
غلط بات پہ چپ کر. اب یہ تو اتنی پیاری ہمارے پہ حدیث ہے نا کہ کس 3 لیول دیے ہوئے ہیں نا ہمیں کنڈیم, اور ویکسٹ لیول کیا ہے؟ دل میں کنڈیم ویکسٹ لیول ہے. تو آپ کو اس کو کیسے رسپونڈ کرنا ہے وہ بڑا ضروری ہے. آپ کو اپنی کیسے بتانا ہے کہ نہیں یہ ٹھیک نہیں ہے, کس لیول پہ بتانا ہے. آپ کو باس کو کمپلین کرنا ہے, آپ کو ایچ آر ڈپارٹمنٹ کو کرنا ہے, واٹ ایور. ہسبینڈ وائف کے تو ایچ آر ڈپارٹمنٹ ہمارے پہ یا تو ساس سسر رہ جاتے ہیں, اپنے پیرنٹس اگر وہ نہیں ہے تو بہن بھائی رہ جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ جو چیزیں ہیں کہ ٹو بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ ڈفرینشیٹ بٹوین واٹ از رائٹ اینڈ رانگ. تو جب آپ رانگ کو لیتے جائیں گے نا تو وہ ٹالرنس نہیں ہے, وہ تو ظلم ہوتا چلا جائے گا. ٹالرنس یہ ہے کہ آپ نے یہ پیلا رنگ پہنا ہے, میں نے یہ پہنا ہے, کتنے پیارے ہیں دونوں رنگ, ہم کو ایگزسٹ کرتے ہیں. آپ کو کھانے میں روٹی پسند ہے, مجھے چاول پسند ہے, دونوں پک جائیں. تھنگز لائک دیٹ. آپ کی چیز مجھے نہیں پسند آ رہی, مجھے تھوڑا سا انیزی کر رہی ہے, بٹ اٹس اوکے, آئی ول ایڈجسٹ. جب تک وہ چیز مجھے اتنا ڈسٹرب کرتی ہے کہ میرا سکون بھی خراب کرتی ہے, مجھے پریشان کرتی ہے, میرا پیس آف مائنڈ افیکٹ ہونا شروع ہوتا ہے, یا میری فزیکل لائف افیکٹ شروع ہے, تو یہ ٹالرنس نہیں ہے. صحیح. یہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے, یہ ٹالریٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. صحیح صحیح. تو ڈاکٹر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جیسے مانو نے بات کی کہ پرسنل لیول پر ان کا رویہ اور ہے, پھر کلیکٹیولی مجموعی طور پر جب وہ معاشرے میں نکلتے تو رویہ اور ہو جاتا ہے. ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ خاص طور پر ہمارے گھروں میں ہی, اب باقی سب کا نام لے رہی ہے, بچوں کا اگر پیرنٹس سے کوئی اختلاف ہے تو وہ کس کو کمپلین کرے گا, وہ تو ان کے پاس تو ایچ آر کی فیسلٹی بھی نہیں ہے, اور اگر قسمت سے دادا دادی ہیں تو وہ ان کو کمپلین کر سکتے ہیں, نانا نانی کو کر سکتے ہیں. اب ہمارے جو رویے ہیں پرسنل لیول پر, اس میں ہم کمپلین کرتے ہیں, لیکن کمپلین کے ساتھ ہمیں جیسے آپ نے کہا کہ بچوں کو یہ معلوم ہو کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے, ہر شخص کو معلوم ہو, لیکن جو کہتا ہے اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. اس ٹیبو کو ہم کیسے توڑیں کہ جو کہہ رہا ہے اس کو ریزالو کرنا ہے, نہ کہ اسے برا کہہ کے یا سنب کر کے چپ کروانا ہے. اچھا دیکھیں, ہماری سوسائٹی میں پرٹیکولرلی ہمارے معاشرے میں کیا ہے, جہاں ہم بڑوں کا ادب کرتے ہیں نا تو بڑے ازیوم کرتے ہیں کہ ان کا کنٹرول بھی ہے. جب کوئی بولتا ہے تو کنٹرول چیلنج ہوتا ہے نا, تو ہم کنٹرول نہیں چھوڑنا چاہتے. It's a game of power. It's a game of power. کچھ ہیومن کوالٹیز ہیں جو ہر معاشرے میں ہیں, اور یہاں پہ کچھ اور جو گروئنگ معاشرہ ہوتا ہے, جو فلرشنگ, جو اسٹیگننٹ نہیں ہوتا, یعنی کہ جو ایک گندے پانی کی طرح رک نہ گیا ہو, اس معاشرے میں ہلچل ہوتی ہے, گروتھ ہوتی ہے ہر لیول پہ. آپ کمیونیکیشن کے تھرو بات کرتے ہو, سمجھتے ہو, پھر آپ کہتے ہو کہ ایک بڑا فیمس فریز ہے, لیٹ می پروسیس اٹ, کیونکہ آپ کو ہضم کرنے میں ٹائم لگتا ہے. ٹھیک ہے, آپ سوچتے ہو, اس میں ایکچولی آپ کی اپنی ایک باؤنڈری بڑھتی ہے. آپ کو اچھا نہیں لگتا کہ اس نے مجھے ایسے کہا, پھر آپ سوچتے ہو اچھا ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, میں اس کو کمیونیکیٹ کرتا ہوں کہ مجھے برا لگا, آپ نیکسٹ ٹائم مجھے بتا دو مگر اس لہجے میں نہ بتاؤ. بالکل صحیح, ٹھیک ہو گیا نا, اتنی سی بات ہے. لیکن ہمارا ایک بڑا اگریسو ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے کہ اس طرح تمہیں ہونا ہی نہیں چاہیے. تو ٹالرنس کا بیسک یہ ہے رول کہ آپ اگلے کی جو بھی ایک اسٹیٹ ہے اس کو ہینڈل کر لو. ایک وہ طوفان گزر جاتا ہے, پھر آپ اس کے بعد اس کو کمیونیکیٹ کر دو کہ وہ نیکسٹ ٹائم اپنے آپ کو بیٹر مینیج کر لے. بالکل. اور اس کمیونیکیشن کا جو وے ہے اس کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ بہت اگریسو کمیونیکیشن ہو جاتی ہے, اور سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ اتنی مائلڈ ہوتی ہے کہ آپ کا میسج ہی کنوے نہیں ہو سکتا. لیکن ایک اور چیز میں آپ سے ڈاکٹر صاحبہ سمجھنا چاہوں گی کہ ہمارا معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ڈفرینٹ رولز ہیں. ہم آفیسز میں کام کر رہے ہیں تو ہمارے سب آرڈینیٹس بھی ہیں, اسی طرح ہم گھر میں ہوتے ہیں تو ہمارا ڈفرینٹ رول ہوتا ہے, ہم بڑے ہوتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم بڑے اور وی آر الاؤڈ ٹو سے اینی تھنگ. اسی طرح ایک لیبل لگاتے ہیں پیار کا, میں نے تو یہ پیار سے بات کی ہی تھی. تو جب پیار سے ہم دوسرے کا مذاق بھی اڑا رہے ہیں, باڈی شیمنگ بھی کر رہے ہیں, پیار سے ہی ہم اس کی پرسنل باؤنڈریز کے اندر جا رہے ہیں, پیار سے اس کے بولنے کے سٹائل کا مذاق اڑا رہے ہیں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا تو معاشرہ ایسے کہ وہ پیار سے جو نام رکھے جاتے ہیں وہ بھی ایسے ہوتے ہیں کہ کوئی ہکلاتا ہے یا کسی کا کوئی بھی ایشو ہے یا کوئی بھی اس پہ کام کرے تو اس کا پیار کی وجہ سے اس کو بہت سی باتیں کی جائیں گی. اب ان باؤنڈریز کو سمجھنا پیرنٹس کے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے, کیونکہ پیرنٹس کہا جاتا ہے کہ دنیا میں سب سے زیادہ پیار اوبویسلی ماں باپ سے زیادہ تو کوئی نہیں کرتا, لیکن یہ جو ٹاکسک لو ہے اس کو کیسے روکا جائے؟
جو آپ نے شروع میں بات کہی نا، ہمارے ہاں نا جو اگلے کو سکھانے کا طریقہ ہے نا، وہ لیکچر دینے کا ہے، میوچل ڈسکشن کا نہیں ہے، کریٹیکل ڈسکشن کا نہیں ہے. آپ کے جتنے اسکول میں یونیورسٹیوں میں ٹیچر کا ایک بچوں کو الاؤ کرنا کہ آپ اپنا بول سکتے ہو، تو اسی سے ایک ماحول بنتا ہے سیفٹی کا، مینٹل سیفٹی کا، اور اس میں بچہ بحث کر کے اپنا پیش کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ہمارے ہاں کہیں نہیں ہے. اور جہاں پہ ہے، جدھر ہے، آپ وہ دیکھیں وہ بہت فلرش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب انفارچونیٹلی ہم لوگوں کو ایک دم نیم کالنگ، اور اب یہ جنریشن، آئی ایم ویری پراؤڈ آف یو ینگ پیپل کہ آپ لوگ لیتے ہو، آپ کہتے ہو کہ بھائی نہیں، آپ مت پوچھیں کہ میری شادی کب ہوگی یا میں ایسا ہوں یا ویسا ہوں. اٹس سچ اے گڈ تھنگ، بیکاز یہ مجھے کوئی، ہم آٹو پہ کئی دفعہ پوچھتے رہتے ہیں اور پھر اور کچھ کرنے کو ہوتا نہیں ہے جو ہم پوچھتے ہیں. پیرنٹس کا رول اس طرح ہوتا ہے کہ پیرنٹس کو اپنی بچوں کی ویکنیسز لوگوں سے نہیں ڈسکس کرنی. آپ ہر جگہ بیٹھ کے، پورے خاندان میں بیٹھ کے بچے کو کرتے ہو، تو ایکچولی لانگ ٹرم میں آپ نے اس بچے کو ایکسپوز کر دیا اس کی کرنے کو. وہ تو منہ نہیں دکھائے گا کسی کو، اس کو یاد آئے گا میں ادھر گیا تھا تو اس نے یہ کامنٹ. ڈرائنگ روم ہراسمنٹ، بالکل یہ بڑا ضروری ہے ختم کرنا. پھر دوسری بات یہ کہ جو ڈفرنگ اوپینین ہے، ڈفرنگ سوچ ہے، یہ تو ہوئے گی. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ آپ فوٹو کاپی اس ملک کو بنانا ہے تو آپ دیکھ لیں. تو وہی لیکچر والا کلچر، اور لیکچر میں اپنا نہیں پتہ چلتا میں کیا ہوں، لیکچر کسی اور کو دیتے جاتے ہیں. تو یہ ہماری نا دو قسم کی ریالٹیز چل رہی ہیں. تو اسی لیے اتنا کانفلکٹ آ رہا ہے جو برداشت نہیں ہو رہا کہ میں یہ کہہ رہا ہوں اور سب دیکھ رہے ہیں کہ آپ کر کہہ رہے ہیں. تو یہ والی جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ آپ کی سوسائٹی کو توڑتی ہیں، ڈیوائڈ کرتی ہیں. تو آپ کو وہی ہونا ہوتا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، پہلی بات. اور جو آپ سے ڈفرینٹ ہے، پھر آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہے کہ اس کا اپنا ایک دماغ ہے، اس کی اپنی ایک سوچ ہے، اپنی ایک ایجوکیشن ہے، اس کی اپنی ایک نیڈ ہے، اور اس کے اپنے ایکسپیرینسز بھی ہیں. ایکسپیرینس. تو وہ ایک فیکٹر ہے جو کہ آپ کو ضرور اس میں انٹریکشن میں لانا ہے. صحیح. اچھا، میں بیسکلی یہ بھی آپ سے ڈاکٹر عائزہ جاننا چاہوں گی کہ اب جس طرح آپ نے ہمیں یہ کہا کہ باؤنڈریز اور یہ جو آج کل کی جنریشن ہے یہ اس پر بہت کام کر رہی ہے. اب بینگ اے پرسن، بٹ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ کسی نے ہمارے ساتھ برا کیا، اب کیا آپ بینگ اے ڈاکٹر، بینگ این ایکسپرٹ، کیا سجیسٹ کریں گی؟ ہمیں فوراً رپلائی کرنا ہے، اس کی باؤنڈری کو ہمیں بتانا ہے کہ یہ ہماری باؤنڈری ہے، ڈونٹ انٹرفیئر، یا ہمیں تھوڑا سا اگنور کر دینا ہے کہ پتہ نہیں اس کی کیا کنڈیشن ہوگی؟ کیونکہ سم ٹائمز ہم رپلائی کرتے ہیں تو وہ اس کا موڈ خراب نہ ہو، ہمارا سارا دن خراب رہتا ہے. بالکل. تو ہم پھر کیسے کریں ایسے کہ کسی کی 10 سیکنڈ کا کامنٹ ہے اور میرا سارا دن خراب ہو جائے گا؟ تو میں آپ کیا دن کی بات کرتے ہیں، ہماری کئی مہینوں زندگی ایسے ہے. ہم اس کو سائیکالوجی میں اپنے EMDR تھیراپی کے اسکوپ ہے، ہم اس کو ٹریگر کہتے ہیں کہ فلانی بات مجھے وہاں سے، ادھر سے آپ نے کہی، مجھے پچھلی یاد آئی، پچھلی 6 چیزیں یاد آئی اور لو میں ایک لوپ میں چلے گئی. دیکھیں، یہ آپ کو اپنے ساتھ بڑا آنیسٹ ہونا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، لوگ کہتے ہیں، لیٹس ہیو دس انڈرسٹینڈنگ، لوگ کہیں گے، بڑا کچھ کہیں گے. آپ کو ایز این ایڈلٹ، ایز اے سینسیبل ایڈلٹ، آپ کو یہ دیکھنا ہے آپ نے جواب کب اور کیسے دینا ہے. ہر بار آپ دیتے ہیں تو آپ ری ایکٹیو بن جاتے ہیں. تو اس لیے آپ سوچ سمجھ کے کبھی مذاق میں دے دیں، کبھی اوور لک کر دیں. ہاں، اگر وہ کنٹینیوسلی چل رہا ہے پھر آپ کو ایک میسج دینا ضروری ہے. ٹھیک ہے، کبھی کبھی آپ اوور لک کر دیتے ہیں. اس پوائنٹ تک آپ اوور لک کریں کہ آپ کی اپنی مینٹل سٹیٹ یا اپنی کوئی سچویشن خراب ہو رہی ہے، وہ مناسب نہیں ہے. تو آپ کو ٹائملی ڈیل کرنا بہت ضروری ہے. تو ڈاکٹر صاحبہ، ہمارے رویے ذاتی طور پر اگر ہم اس کو آبزرو کریں تو اگر کسی نے میرے ساتھ کچھ برا کیا ہے، کسی بات پہ ناراضگی ہے، پیرنٹس ہیں، بہن بھائی ہیں، وائف ہے، یا باقی ہمارے کولیگز ہیں، وہ نیگیٹو تھاٹ وہ کنیکٹ کرتی ہے باقی نیگیٹو چیزوں سے. ماضی میں لائٹر نوٹ پہ بھی چیزیں ہوئی ہیں تو ہم ان کو بھی سیریسلی، ہمارا مائنڈ پیغام دیتا ہے کہ یہ نیگیٹو ہی تھیں، وہ تب بھی انٹینشنز یہی تھیں. جب ہم لائٹ موڈ میں ہوتے ہیں تو ہمیں بڑے سے بڑا مذاق، خطرناک سے خطرناک ترین بات بھی لائٹ ہی لگتی ہے. ہم خود کو کیسے بیلنس کریں، اپنے مائنڈ کو کیسے ٹرین کریں کہ یہ بیلنس ہونا سیکھے اور ری ایکٹیو کی بجائے رسپانس کرنا شروع کرے؟ دیکھیے، میں پھر کہوں گی کہ جس طرح کی آپ کا اسکولنگ کا ماحول ہوتا ہے، یا آپ کی جس طرح کی آپ کی گرومنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس میں جو ہم ایک چیز نہیں سکھاتے، یا بہت خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو سیلف انالیسس سیکھتے ہیں، بیٹھ کے اپنے آپ کے ساتھ سوچنا. اور آنیسٹلی یہ بڑی مشکل پروسیس ہے، اپنے آپ کو ہمیں تو سب سے زیادہ ضرورت ہے، سب سے زیادہ ضرورت ہے.
اور ماننا کہ ہاں یہ میری غلطی تھی اور یہ اس کے تھے. ہمارے ساتھ پرابلم 90% یہ ہوتا ہے کہ ہم ان ایریاز پہ اکیلے سوچ میں جانا نہیں چاہتے جہاں ہمیں شرم اتنی دلائی جاتی ہے یا ہم اتنے کانشیس ہوتے ہیں. جب ہم سیلف آنیسٹی کے ساتھ چیزوں کو نہیں ڈیل کرتے نا تو پرابلم ہوتی ہے. تو ایوریج شخص کے لیے کبھی کبھی مشکل ہو جاتا ہے. بٹ دا بیسٹ تھنگ از کہ میٹا کوگنیٹیو یعنی کہ آپ اپنی کوگنیٹیو چیزوں کو اپنے پاسٹ ایکسپیرینسز کو سوچتے ہیں. آپ کو اپنے ہی ایکسپیرینسز میں پیٹرن ملتا ہے. میں یہ سیکرٹ بتا رہی ہوں آپ کو, ٹھیک ہے, کہ اپنے ہی بیہیویئرز میں, رویوں میں اور دوسروں کے بھی رویوں میں آپ کو ایک پیٹرن نظر, ہم کہتے ہیں تو ایسا ہی ہے, وہ ہمیشہ ہی ایسا کرتا ہے, ٹھیک ہے, تو چھوڑو, ہم پہ نہیں اس کو سیریسلی لیتے, ٹھیک ہے. آپ کا اپنا وے آف رسپانس جو ہے وہ بھی آپ کا پیٹرن ہے بچپن سے بنا ہوا. تو وہ ہم تھوڑا سا اس کو اس طرح انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ آپ اس سچویشن میں اس چیز کو اسی طرح ڈیل کرو گے. پھر وہاں سے آپ سیلف ہیلپ بکس لے لیتے ہو یا آپ اپنے آپ کو خود دیکھتے ہو کہ اچھا واٹ ورکس فار می, واٹ ڈزنٹ. دیکھیں کسی کے لیے اسپریچولیٹی ہے, کسی کے لیے دوستوں کے ساتھ مشورہ لینا ہے, اس طرح کر کے. اس کے بعد پھر بھی جن کے لیے مشکل ہوتا ہے پھر ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ آپ تھوڑی سی تھیراپی کی طرف رجحان کر لیں. لیکن پہلی چیز یہ ہے جو اس ملک کے لیے, جو ہر سوسائٹی کا ایک فرض ہے, وہ یہ ہے کہ وہ ڈاگمیٹک اپروچ ہے نا, کہ جو یہ ہے تم یہی کرو اور پھر تم یہی کرو, یہ پرابلمٹک ہے کیونکہ دماغ کویسچن کرتا ہے. اور پھر سیلف انالیسس, ایک اچھی معاشرہ جو ہوتا ہے نا وہ سیلف انالیسس سے. بالکل, اور سب نے اپنا نا ایک کیلنڈر سیٹ کیا ہے, کیلکولیٹر کے اس ایج میں یہ ہو جانا چاہیے, یہ ہونا چاہیے. ایک اور چیز میں آپ سے جاننا چاہوں گی ڈاکٹر عائشہ, ہم معاشرے کو تو لمٹس بتا دیتے ہیں, باؤنڈریز بتا دیتے ہیں اپنی, لیکن سم ٹائمز جو ہماری نیچر کے ساتھ ایک ڈسکشن چل رہی ہوتی ہے اور لوگ اس پہ بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں کہ مجھے معاشرے میں کسی سے مسئلہ نہیں ہے, دوسرے انسان سے مسئلہ نہیں ہے, لیکن جو میری قسمت ہے مجھے اس سے مسئلہ ہے, اور اس کی بیسس پہ سم ٹائمز میرا موڈ اتنا خراب ہے کہ میں دوسروں کے ساتھ اچھے سے کو ایگزسٹ کر ہی نہیں سک رہی, کیونکہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ہم کمپیئر کرتے ہیں, بینگ اے پیرنٹس کمپیئر کرتے ہیں, اس کے بھی اتنے بچے ہیں, میرے بھی اتنے بچے ہیں, اس کے بچے اتنے بریلینٹ ہیں, میرے بچے بریلینٹ نہیں ہیں. سم ٹائمز مجھے لگتا ہے کہ میری لائف اتنی اچھی نہیں ہے, اس کی اچھی ہے, سیم ایجوکیشن ہے, میری جاب اچھی نہیں ہے, اس کی اچھی. تو یہ جو کمپیریزن ہے, اور یہ کسی اور انسان کی غلطی نہیں ہے, یہ آپ کے ایک محنت کے ساتھ ساتھ ایک آپ کی لک, ایک پروسیجر ہے آپ کی زندگی کا. تو اس میں جو نیچر کے ساتھ ہمارا کانفلکٹ چل رہا ہوتا ہے, اس سے کیسے نکلنا ہے, کیونکہ دیٹس ویری ڈسٹربنگ. یہ بات وہاں پہ آتی ہے, ایک سائیکالوجی کی تھیوری ہے, انٹرنل ایکسٹرنل ایٹریبیوشن, ٹھیک ہے. میں اٹھی, میں میز سے ٹکرائی, میں کہوں گی او ہو میں نے دیکھا نہیں, اور میں کہوں گی او ہو یہ ٹیبل کس نے رکھ دی ادھر. ایک انٹرنل رسپانس تھا, ایک ایکسٹرنل رسپانس. تو ہمارے ہاں ہوتا ہے ہمیشہ ایکسٹرنل, اس کے گھر کتنے ہیں, اس کے بچے کتنے ہیں, اس کے کتنے ڈیجٹ کی سیلری ہے, اس کے بچوں نے نمبر کتنے لیے. اب یہ جو ایکسٹرنل کمپیریزنس ہیں دے آر اینڈ لیس. آپ کو اس میں نا کنٹینٹمنٹ جو ہم کہتے ہیں نا, شکرانہ, وہ نہیں آتا. تو جب آپ اپنے ہی ساتھ کمپیریزن کرتے ہیں کہ اچھا پچھلے سال میں نے 1 لاکھ کمایا, اب میں 1.5 لاکھ کما رہا ہوں, اب میں انشاءاللہ 2.5 پہ چلا جاؤں گا, تو یہ کس کے ساتھ کمپٹیشن ہو گیا؟ اپنے ساتھ. اپنی ہی اسکلز, اپنی ہی کانفیڈنس, اپنی ایبیلٹیز کو ریئلسٹکلی اپریز کرنا. تو ہم ایکچولی ریئلسٹک ہوتے نہیں. اب دیکھیں ایک بچہ ہے جو جس کی اس کی اپنی انڈیویجویلٹی ہے, اور وہ میرا خیال ہے شاید راکٹ انجینئر ایروناٹیکل میں چلا جائے, آپ کہتے نہیں تم نے ڈاکٹر بنا ہے, کیونکہ ان کی فیملی میں سارے ڈاکٹر ہیں. ہمارے ہاں ایک, میں اب لوں گی نہیں, لیکن ہمارے ہاں ایک باقاعدہ ایک سرٹن ٹائپ آف کلچر ہے کہ سب بیٹیاں صرف ڈاکٹر بنیں گی. بالکل. اب مجھے بتائیں جس نے نہیں پڑھنا وہ بھی اس کے اوپر بھی پیئر پریشر ہے, اور ہمارے بہت سارے فیصلے پیئر پریشر کی وجہ سے ہوتے ہیں, چاہے وہ ہمارے پیرنٹس کے فیصلے ہوں یا ہمارے اپنے فیصلے ہوں کہ لوگ کیا کہیں گے. بہت سارا رجحان بنا اسی حوالے سے کہ جو سادگی سے شادی ہوگی, اس پر بھی بہت سارے سوالات ہیں, بہت ساری ڈسکشن ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر عائزہ, آپ اسٹوڈیوز میں تشریف لائیں. اور ایک اہم چیز جس کی طرف سے آج کی ہماری پوری ڈسکشن میں اہم پوائنٹ تھا مانور, کہ ہم تسلیم کر لیں نا اپنی غلطی یا کسی کی غلطی, تو ہمیں ہمارا 90% جو انزائٹی لیول ہے وہ نیچے آ جائے گا. صرف تسلیم کرنا یہ سب سے بڑا فیکٹر ہے. اپنے آپ کو غلط تسلیم کر لیں یا اپنے آپ کو صحیح تسلیم کر لیں. ویسے بھی ہم گلٹ ٹرپ میں جاتے ہیں, اگر کوئی ہمیں پوائنٹ آؤٹ کر دے کہ کہیں غلط کیا ہے تو ہمیں فوراً سے پہلے گلٹ ہونا شروع ہوتا ہے کہ میں تو غلط نہیں کر سکتا, یا میں کیسے غلط کر سکتا ہوں, اور اگر کیا بھی ہے تو کسی کو بتانے کی کیا ضرورت ہے. اور ویسے بھی ہوتا ہے اپنی سٹوریز میں ہم سب ہیروز ہوتے ہیں, تو تھوڑا سا سیلف انالیسس کریں, اور آپ سیلف انالیسس کریں گے اپنی غلطیاں سمجھیں گے, کیونکہ ہر روز ہر بندہ سیکھ رہا ہے, اور دوسرے کے ساتھ کیسے رہنا ہے یہ سیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. ایک بریک کی جانے پڑتے ہیں, اس کے بعد واپس آئیں گے اور پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے.
जमहूरी नज़्म में हक़ाइक़ सियासी हों या माशी। लाजिम है कि दस्तूर की हदबंदियां हों ताकि जमहूरी इदारों पर अवाम का एतमाद बरकरार रह सके। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए कौमी वहदत जरूरी है। माशी तवाज़ुन, सियासी बर्दाश्त, इख्तिलाफ राय की तौक़ीर और आइन की बालादस्ती, इन तमाम उमूर से जुड़े हक़ाइक़ परखने और जानने के लिए देखिए प्रोग्राम शाहराए दस्तूर शब 11:05 हर हफ्ते और इतवार की रात सिर्फ PTV न्यूज़ में। जी जनाब, सुबह पाकिस्तान में आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। इस्लाम मजहबी हमआहंगी रवादारी का दर्स देता है और एक ऐसे माशरे को तश्कील करने का दर्स देता है जिसमें तमाम मज़ाहिब के लोग पीसफुल वे में, पीसफुल को एग्जिस्टेंस के थ्रू रह सके। हम ब्रेक पर जाने के से पहले भी रिजवान यही बात कर रहे थे कि पीसफुल को एग्जिस्टेंस कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, हमें अपने आप पे काम करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है, एक दूसरे से कम्युनिकेट करना कितना ज़्यादा ज़रूरी है। लेकिन अगर कम्युनिकेशन के हवाले से बात करें, पीसफुल को एग्जिस्टेंस के हवाले से बात करें, जो हमारी पहली एक्सपर्ट भी मौजूद थी वो भी इस्लाम का ही रेफरेंस दे रही थी कि अल्लाह ताला ने क्लियर हमें कोड ऑफ कंडक्ट दिया है। उस कोड ऑफ कंडक्ट के जरिए जब हम जिंदगी गुजारेंगे तो उससे ना तो हमारी अपनी बाउंड्रीज वायलेट होंगी, ना हम किसी और की बाउंड्रीज वायलेट करेंगे और ना ही माशरे में अनारकी होगी, ना ही क्योस होगा। बिल्कुल। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक से हमें ये तमाम रमूज़ मिलते हैं कि कैसे हमें ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबाजात में अपने तर्ज़ ज़िंदगी इख्तियार करना है और हमें कौन से रवैये इख्तियार करने हैं। कहीं पर हमें जवाब देना है और कहीं पर हमें जवाब नहीं देना। हमें दूसरों की एग्जिस्टेंस को, दूसरों के वजूद को तस्लीम करना है। अल्लामा अमीन शहरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हज़रत अल्लामा अमीन शहरी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। हम मज़हबी हम आहंगी की बात करेंगे आज। कितना, सबसे पहले तो इस्लाम में इसका तसव्वुर क्या है, किसी दूसरे के मज़हब को तस्लीम करना और फिर मिलकर रहना, इस्लाम इस हवाले से क्या कहता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कुरान करीम ने एक बुनियादी उसूल हमें बताया है, ला इकराह फिद्दीन। दीन में कोई इकराह, जबर और ज़बरदस्ती नहीं है। अगर एक मुआशरे की तश्कील इंसानी नस्ल को आगे बढ़ाने के लिए ज़रूरी है तो उस मुआशरे के अंदर एक दूसरे को बर्दाश्त करना भी ज़रूरी है। इख्तलाफ दो भाइयों के दरमियान भी हो सकता है, वालिदैन के दरमियान भी हो सकता है, वालिदैन और बच्चों के दरमियान भी हो सकता है, लेकिन उसी इख्तलाफ को हुस्न सलूक के ज़रिए से हल भी किया जा सकता है और एक दूसरे के साथ मोहब्बत से रहा भी जा सकता है बावजूद उस इख्तलाफ के। यही सूरत हाल जो एक घर की होती है, एक महल्ले की होती है, एक शहर की होती है, एक मुल्क की होती है। एक मुआशरा जब तश्कील पाना चाहे तो उसमें मुख्तलिफ नौ लोग होंगे, फ़िक्री तौर पर भी, अखलाकी तौर पर भी, तरबियत के हवाले से भी। अब उनके दरमियान भी डिस्टेंस और इख्तलाफ बेतहाशा मुमकिन है, लेकिन जो उनके दरमियान मुश्तरकात हैं, जो उनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग की बुनियादें हैं, उन बुनियादों पर वो सब के सब साथ में एक ही छत के नीचे ज़िंदगी बसर कर सकते हैं और ये इंसानी अक्ल का भी तकाजा है। बिल्कुल। और इसी चीज़ को इस्लाम ने हमारे सामने रखा है कि दीन पर अमल करो, अपने दीन पर अमल करो, दूसरों पर अपने दीन को ठोंसो मत। दूसरों के दीन पर एतराज़ न करो, अपने दलाइल पेश कर दो। अगर तुम्हारे दलाइल से कोई और राज़ी होता है, उसकी अक्ल उसको तस्लीम करती है तो बिस्मिल्लाह, नहीं करती है तो वो जाने, उसका दीन जाने, क्योंकि जवाब उसने देना है, तुमने नहीं देना। बिल्कुल। जब इस तसव्वुर के साथ आप किसी मुआशरे में जिएंगे तो फिर इख्तलाफ नहीं होगा, फिर झगड़े नहीं होंगे। इख्तलाफ फ़िक्री हवाले से तो हो सकता है, लेकिन झगड़े फिर नहीं होंगे। फिर आप वाकई एक दूसरे का एहतराम करते हुए उसी इख्तलाफ के बावजूद एक अच्छी ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। बिल्कुल। और अलामा साहब, ये बहुत ज़रूरी भी है जिस तरह आपने कहा कि झगड़े नहीं होंगे, और यही बात कि जब हमें कम्युनिकेशन करनी आ जाएगी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अलामा साहब, हमारे हुस्न सलूक को हमारी कमज़ोरी समझ लिया जाता है। हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर अगर रोशनी डालें तो हमें पता चलता है कि बाउंड्रीज़ मेंटेन करना, हुस्न अखलाक के ज़रिए इस्लाम की दावत देना, सीधी राह पर बुलाना, क्या
صحیح طریقہ کار کیا تھا. اب اگر صبر، رواداری، پیسفل کو ایگزسٹنس کے حوالے سے بات کریں اور حسن سلوک کے حوالے سے بات کریں تو میں آپ سے درخواست کروں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تھرو آؤٹ جو لائف پریکٹسز رہی ہیں، ان کی جو ذات اقدس ہے، اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں. دیکھیے، بنیادی طور پر اسلام جو تعلیمات لے کر آیا ہے وہ تعلیمات باہر کی نہیں ہیں، انسان کے اندر کی ہیں. انسان کے اندر یہ خصوصیت موجود ہے، چاہے وہ بدھسٹ ہی کیوں نہ ہو، ایتھسٹ ہی کیوں نہ ہو، کہ وہ نیکیوں کو پسند کرتا ہے، برائیوں کو ناپسند کرتا ہے. یہ انسان کے اندر کی صفات میں سے ہے. وہ ظلم کو ناپسند کرتا ہے، عدل اور انصاف کو پسند کرتا ہے. چاہے آپ بدترین ظالم سے پوچھیں کہ بھئی ظلم اچھی بات ہے یا بری بات، تو کہے گا بری بات ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو جواب وہ دے رہا ہے وہ اس کے اندر کے انسان کا جواب ہے. ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم اپنے اس اندر کے انسان کو دباتے ہیں اور اپنے معاشرتی فوائد کے لیے اس کے برخلاف چلتے ہیں. اسلام جب آتا ہے وہ اس اندر کے انسان کو جگانے کے لیے آتا ہے اور باہر کے انسان کو اندر کے انسان سے ہم آہنگ کرنے کے لیے آتا ہے، تاکہ انسان اس معاشرے کے اندر انہی خوبیوں کی بنیاد پر ایک دوسرے کے ساتھ ایک بہترین اور حسن سلوک والی زندگی گزار سکے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لائے تو بت پرستوں کے درمیان تشریف لائے، لیکن انہی بت پرستوں کے درمیان انہوں نے اپنی زندگی کے 41 برس جو گزارے، وہ جو 41 برس ہیں وہ کس طرح کے ہیں. ہم اس پر بات کریں گے علامہ صاحب، ہم اس کو کنٹینیو کریں گے. ہمیں ایک نیوز کی جانب بڑھنا ہے اور آپ کو بتاتے چلیں اپنے ناظرین کو کہ وزیر مملکت آئی ٹی شہزاد فاطمہ خواجہ تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. بالکل جناب، ہم پروگرام کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. علامہ صاحب، آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ جہاں ہم حسن سلوک کے حوالے سے بات کرتے ہیں، جہاں ہم رواداری کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو معاشرے کو امن کا گہوارہ کیسے بنائیں؟ کیونکہ کمیونٹی لیول پہ ہمارے اتنے آپس میں اختلافات ہیں جس کی وجہ سے ہم پیسفل وے میں ایک دوسرے کے ساتھ زندگی گزار ہی نہیں سک رہے. نہیں، گزارنا تو مشکل نہیں ہے اگر مفادات کی قربانی دی جائے اور اپنے خواہشات پر کنٹرول کیا جائے. دیکھیے، ہم ایک مسلمان معاشرے کے اندر رہتے ہیں، مسلمانوں کا معاشرہ ہے، لیکن مسلمانوں کے معاشرے میں اسلامی معاشرہ ابھی تک پیدا نہیں ہو سکا. اصل مشکل یہ ہے، اگر آپ ویسٹ میں چلے جائیں تو وہاں پر آپ کو مسلمان تو نہیں ملیں گے، لیکن اسلامی اقدار اور ویلیوز بہت حد تک آپ کو لوگوں کے اندر نظر آئے گی. اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ جو اندر کے انسان کو انہوں نے قانون کا تابع بنایا اور قانون کے نفاذ میں انہوں نے کسی روح رعایت کو برداشت نہیں کیا اور ہر طرح سے قانون کے نفاذ کو عملی شکل دی، اس کے نتیجے میں بچوں سے لے کر بڑوں تک سب کے سب ایک ڈسپلن کے اندر اور ضابطے کے اندر زندگی گزار رہے ہیں. لہٰذا ان کے ہاں آپ کو اس طرح کی کوئی مشکل نظر نہیں آئے گی. ہمارے ہاں کیوں مشکل ہے؟ اس لیے کہ ہمارے پاس، ہمارے اندر جو ہے، ہمارے اس معاشرے کے اندر نہ وہ ڈسپلن ہے، نہ قانون کی حکمرانی ہے، اور نہ ہی اسلام کے بتائے ہوئے ان اقدار کے حوالے سے ہمارے اندر سیریسنس ہے. ہم نے نمازوں اور روزوں کو اسلام سمجھا ہوا ہے، جبکہ وہ آپ کے ذاتی اعمال ہیں جن کا آپ نے اللہ کو جواب دینا ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں اگر آپ انسانی زندگی دیکھیں تو بہترین انسان اس کو کہا گیا ہے جس کا اخلاق بہترین ہو، نہ وہ جس کی نماز بہترین ہو. جی، اور ہم ایک دفعہ پھر اپنے ناظرین کو لیے چلیں کہ اس تقریب میں جہاں پر وزیر مملکت شہزاد فاطمہ خطاب کر رہی ہیں.